बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। हमारा रमज़ान ट्रांसमिशन आप देख रहे हैं और हम वो तमाम लोग जो कि रग़बत रखते हैं अल्लाह ताला के ज़िक्र की और हरीस होते हैं कि रमज़ान मुबारक की घड़ियाँ मैसर आएँ तो वो अपनी मग़फ़िरत के कुछ सामान जो है वो कर लें, उदास हैं क्योंकि एक एक करके बड़ी तेज़ी के साथ रमज़ान मुबारक की ये मुबारक घड़ियाँ हमारे हाथों से निकल रही हैं। इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत है वो ये है कि हम अपने अल्लाह को याद करें और उसके अहकामात पे अमल पैरा होने की पूरी कोशिश करें और कुरान पाक जिसका नुज़ूल का ये महीना है उसके एक एक आय मुबारका को ना सिर्फ समझें बल्कि अपनी ज़िंदगियों में उसकी रोशनी जो है वो शामिल करें, अपने दिलों को, अपने घरों को, अपने कारोबार को, अपने रोज़मर्रा के मामलात को उसके नूर से मुनव्वर करें, उन अहकामात की रोशनी में तरतीब दें। आज हमने ज़िक्र इलाही का जो इम्पोर्टेंस है उसके ऊपर बात करनी है कि ज़िक्र इलाही के बारे में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक आपके सामने रखना चाहूँगी। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हैं, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक अल्लाह तबारक व तआला के कुछ गश्त करने वाले फ़रिश्ते हैं जो ज़िक्र की मजालिस को ढूंढते फिरते हैं। जब वो कोई ज़िक्र की मजलिस देखते हैं तो उन ज़ाकिरीन के साथ बैठ जाते हैं, फिर अपने परों से बाज़ फ़रिश्ते बाज़ दूसरे फ़रिश्तों को ढांप लेते हैं, हत्ता कि ज़मीन से लेकर आसमान दुनिया तक की फ़िज़ा फ़रिश्तों से भर जाती है। जब ज़ाकिरीन मजलिस से उठ जाते हैं तो ये फ़रिश्ते आसमान की जानिब चढ़ जाते हैं। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनसे सवाल करता है कि हालांकि अल्लाह को सब इल्म है लेकिन अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं तुम कहाँ से आए हो? वो कहते हैं हम ज़मीन से तेरे बंदों के पास से आए हैं जो सुबहान अल्लाह, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह कह रहे थे और तुझसे सवाल कर रहे थे। अल्लाह ताला फरमाता है कि वो मुझसे क्या सवाल कर रहे थे? फरिश्ते अर्ज़ करते हैं कि वो तुझसे तेरी जन्नत का सवाल कर रहे थे। अल्लाह ताला फरमाता है क्या उन्होंने मेरी जन्नत को देखा है? फरिश्ते अर्ज़ करते हैं नहीं या इलाही। फिर अल्लाह ताला पूछते हैं कि अगर वो मेरी जन्नत को देख लेते तो उनकी कैफियत क्या होती? फिर फरिश्ते अर्ज़ करेंगे ए रब वो तेरी पनाह तलब कर तुझसे पनाह तलब कर रहे थे। अल्लाह ताला फरमा रहे थे वो किस चीज़ से पनाह तलब कर रहे थे? फरिश्ते अर्ज़ करेंगे ए रब वो तेरी डोज़ख से पनाह मांग रहे थे। तो अल्लाह ताला पूछेंगे क्या उन्होंने मेरी डोज़ख को देखा है? फरिश्ते अर्ज़ करेंगे कहते हैं कि नहीं या इलाही उन्होंने तेरी डोज़ख को नहीं देखा। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं अगर वो मेरी डोज़ख को देख लेते तो फिर किस कदर पनाह मांगते? फरिश्ते अर्ज़ करते हैं वो तुझसे इस्तग़फ़ार कर रहे थे। तो अल्लाह ताला ने पूछते हैं कि मैंने उनको बख्श दिया और जो कुछ उन्होंने मांगा वो मैंने अता कर दिया, जिस चीज़ से उन्होंने पनाह मांगी मैंने उन्हें पनाह दे दी। सो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि फ़रिश्ते अर्ज़ करते हैं कि ऐ मेरे रब उनमें फ़लाँ ख़ताकार बंदा भी था जो इस मजलिस के पास से गुजरा था और उनके साथ बैठ गया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाता है कि मैंने उसको भी बख्श दिया कि ये वो लोग हैं कि उनके साथ बैठने वाला भी महरूम नहीं किया जाता। सो ज़िक्र की मजालिस और ज़िक्र की जो कदर व अहमियत है वो इस हदीस मुबारक में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस कुदसी में खुद बयान फरमाई है कि किस तरह से अल्लाह ताला कदर व मंजिलत की निगाह से देखता है, क्योंकि उसका वादा है कि मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारा जिक्र करूँगा, मेरा शुक्र करो तो मैं और नेमतों को बढ़ाऊँगा। सो ज़िक्र इलाही क्या है, किस तरह से अपने रब के क़ुर्ब इलाही के हम उम्मीदवार और हकदार हो सकते हैं, ज़िक्र इलाही का हक़ कैसे अदा कर सकते हैं जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें तलकीन की है कि अपनी ज़बानों को ज़िक्र इलाही से तर रखो, उसका तरीक़ाकार क्या है। ये आज हम गुफ्तगू करेंगे और कोशिश करेंगे कि हम ज़्यादा से ज़्यादा इसके बारे में जान सकें। हमारे साथ हैं अल्लामा असलम रिज़वी साहब, अल्लामा मोहम्मद असलम रिज़वी साहब, लेक्चरर अल-करम इंस्टीट्यूट इंटरनेशनल। बहुत शुक्रिया सर तशरीफ़ आवरी का और प्रोग्राम में खुश आमदीद कहेंगे हम आपको। हमारे साथ कारी हम्मादुल्लाह हम्माद साहब तशरीफ़ फरमा है, शुक्रिया तशरीफ़ आवरी का। और कुछ देर में सूरत ज़ुहा की तिलावत पाक की सादत जो है वो हासिल करेंगे। नाज शरीफ के लिए हमने दावत दे रखी है नासिर फरीद साहब को, शुक्रिया तशरीफ़ आवरी का। और नासिर फरीद साहब भी मेरी और बहुत सारे और लोगों की महबूब जो नात शरीफ है, कोई सलीका है आरज़ू का ना बंदगी मेरी बंदगी है, आपके सामने पेश करेंगे। लेकिन हम अपने आज की ट्रांसमिशन का आगाज़ अल्लाह ताला के पाक और बाबरकत नाम के साथ सूरत ज़ुहा की आयत करीमा की तिलावत की सादत हासिल करेंगे। हम्मादुल्लाह हम्माद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअक रब्बुक वमा क़ला।
يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم जज़ाकल्लाह। हमाद साहब माशाल्लाह एक तो नौजवान कारी हैं, ये बड़ी दिल के लिए तस्कीन का ज़रिया और बाइस होता है कि अल्लाह ताला हमारी नई नस्ल में भी अपना ज़िक्र और अपना कुरान पाक का जो एक इल्म है वो इस तरह से लेकर चले। जो आयत मुबारक आपके सामने तिलावत की गई वो सूरत ज़ुहा की, चाश्त की कसम और रात की कसम जब पर्दा डाले कि तुम्हें तुम्हारे रब ने ना छोड़ा ना मकरू जाना, और बेशक पिछली तुम्हारे लिए पहली से बेहतर है, और बेशक करीब है कि तुम्हारा रब तुम्हें इतना देगा कि तुम राज़ी हो जाओ। क्या उसने तुम्हें यतीम ना पाया फिर जगह दी, और तुम्हें अपनी मोहब्बत में खुद रफ्ता पाया तो अपनी तरफ राह दी, और तुम्हें हाजतमंद पाया फिर गनी कर दिया तो यतीम पर दबाव न डालो और मंगते को ना झड़को, अपनी रब की नेमत का खूब चर्चा करो। नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ भी हम बढ़ेंगे, और बहुत खूबसूरत नात रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है जो कि पेश करने जा रहे हैं नासिर फरीद साहब। कोई सलीका है आरज़ू का, कोई सलीका है आरज़ू का, न बंदगी मेरी बंदगी है, ये सब तुम्हारा करम है आका, ये सब तुम्हारा करम
کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا عطا کیا مجھ کو درد الفت کہاں تھی یہ پرخطا کی قسمت عطا کیا مجھ کو درد الفت کہاں تھی یہ پرخطا کی قسمت میں اس کرم کے کہاں تھا قابل میں اس کرم کے کہاں تھا قابل حضور کی بندہ پروری ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا بشیر کہیے نذیر کہیے انہیں سراج منیر کہیے بشیر کہیے نذیر کہیے انہیں سراج منیر کہیے جو سر بسر ہے کلام ربی جو سر بسر ہے کلام ربی وہ میرے آقا کی زندگی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے کوئی سلیقہ ہے آرزو کا نہ بندگی میری بندگی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا ماشاءاللہ ناصف علی صاحب کیا خوش الحان کیا خوبصورت انداز میں آپ نے مدحت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اس کے ساتھ ساتھ ایک نگارشات بھی جو ہیں وہ پیش کی ہیں بہت شکریہ تشریف آوری کا حماد اللہ حماد صاحب بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا بھی اور ہم ایک بریک کے لیے رکنے کے بعد اپنی آج کا جو موضوع ہے جس میں ذکر الہی کیا ہے کیسے کیا جا سکتا ہے اور ذکر الہی کی کیا برکات ہیں شروع کریں گے اور بات چیت کریں گے ہمارے ساتھ رہیے گا جو نسل در نسل زباں سے دل میں اترتا ہے لطیف ہے لطیف بناسپتی اور کوکنگ آئل کیونکہ ماں سب جانتی ہے لطیف بناسپتی اور کوکنگ آئل آئیے ایسے ہی اپنا دسترخوان بڑھائیں پر صرف رمضان میں نہیں بلکہ یہ سلسلہ پورے سال چلتے رہنا چاہیے آپ کے جذبے اور محبتوں میں شامل رہے گا شاہتاج کوکنگ آئل اور بناسپتی کا پیار اور لذت تو بڑھائے اپنا دسترخوان ذرا سا اور شاہتاج صحت بھری خوشیوں کا راج
जो नस्ल दर नस्ल जुबां से दिल में उतरता है। लतीफ है, लतीफ बनास्पति और कुकिंग ऑयल, क्योंकि माँ सब जानती है। लतीफ बनास्पति और कुकिंग ऑयल। खुश आमदीद। हमारा रमज़ान ट्रांसमिशन आप देख रहे हैं। ज़िक्र इलाही क्या है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारका हज़रत अबू हुरैरा और हज़रत अबू सईद ख़ज़री रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा दोनों हज़रात इस बात की गवाही देते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो जमात अल्लाह के ज़िक्र में मशगूल हो, फ़रिश्ते उस जमात को घेर लेते हैं, रहमत उनको ढांप लेती है, सकीनत उन पर नाजिल होती है और अल्लाह ताला उनका तज़किरा फ़रिश्तों की मजलिस में करते हैं। ये सही मुस्लिम की हदीस मुबारक है जो कि मैंने आपके सामने पेश की। अलामा साहब, अलामा मोहम्मद असलम रिजवी साहब, सर ज़िक्र क्या है जिसकी इतनी फ़जीलत, इतनी बड़ाई कि अल्लाह ताला अपनी फ़रिश्तों की जमात में उसका तज़किरा करते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं PTV न्यूज़ इस्लामाबाद का मशकूर हूँ कि जिन्होंने अपने इस फ़ोरम के ज़रिए मुझे ज़िक्र की हलावत का तोहफ़ा पूरी मिल्लत इस्लामिया को देने का मौका नसीब फरमाया। ज़िक्र बुनियादी तौर पे अल्लाह करीम की याद है। अल्लाह करीम को याद करना ये ज़िक्र है। अब चूँकि हम बहैसियत मोमिन इसको देखते हैं, बहैसियत मुसलमान जब इसको देखते हैं तो हमें अल्लाह करीम के बहुत सारे फ़रामीन, कुरान मुक़द्दस जो फ़लाह व खैर का तुगरा है, जो नग़मा इल्हाम है और जो अल्लाह करीम ने हमारी रूहानी बालिदगी के लिए नाजिल फरमाया है और बाकी तमाम किताबों से मुनफरिद अंदाज में ये तोहफ़ा अल्लाह करीम ने हमें अता फरमाया है, उसमें परवरदिगार आलम ने मुख्तलिफ़ इरशादात फरमाए हैं। उनमें से एक ये है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, कि ए साहिबान ईमान, ए ईमान की दौलत रखने वाले खुश नसीबो, मेरा ज़िक्र कसरत से करो, यानी कसरत से मुझे याद करो। अब यहाँ अल्लाह करीम हमें याद करने का हुक्म इरशाद फरमा रहा है कि मुझे याद करो। अब उसके याद करने के मुख्तलिफ़ अंदाज हैं। एक तो ये है कि जब अल्लाह करीम की कोई नेमत आती है तो उस वक़्त हम लाउबालीपन के शिकार न हों, हम शैतान के बहकावे का शिकार न हों, हम किसी तमर्रुद और सरकशी का शिकार न हों, बल्कि उस वक़्त हम शुक्र के साथ अल्लाह करीम को याद करें। बिल्कुल। और जब हमारे ऊपर कोई तकलीफ़ आती है, कोई रंज आता है, इंसानी ज़िंदगी चूँकि उसर युसर से इबारत है, इंसानी ज़िंदगी में नशेब व फराज आते रहते हैं, तो अगर कोई दुख आता है तो उस वक़्त भी हम बेसब्री का मुजाहरा न करें, बल्कि हम सब्र का दामन थाम के अपने रब को याद करें और अपने उस दुख के मौके पे अपने रब की बारगाह में रुजू करेंगे तो अल्लाह करीम हमारे उस दुख को, उस मुसीबत को ज़ाइल कर देगा। बेशक। जैसे हालिया जो कोविड का मसला है, इस मामले में अब हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से बार बार SOPs के ऊपर अमल करने का हुक्म दिया जा रहा है। इसके ऊपर ज़रूर अमल होना चाहिए, लेकिन मैं वज़ीर आज़म साहब से और सदर पाकिस्तान से ये भी साथ गुजारिश करूँगा कि जब दुख का मौका है और हम बहैसियत मुस्लिम जब इसको देखते हैं तो इस लम्हे हमें अपने रब की तरफ भी रुजू करना चाहिए। बेशक। और जब भी कोई तकलीफ़ आती है तो कुरान मुक़द्दस का इरशाद गिरामी है कि ये तुम्हारे अपने ही किसी अमल की वजह से आती है, तुम्हारे किसी फेल की वजह से आती है। तो जब गिरफ्त आ जाए तो उस लम्हे बाकी जहाँ असबाब हम अपनाते हैं, अदविया इस्तेमाल करते हैं, वहाँ साथ ही साथ हमें ये भी करना है कि हमें अल्लाह की बारगाह में इस्तिग़फ़ार करना है, अल्लाह करीम की बारगाह में माफ़ी मांगनी है। और जब इंसान दुख के मौके पे, तकलीफ़ के मौके पे अल्लाह करीम की बारगाह की तरफ रुजू करता है तो अल्लाह करीम उसके दुख को ज़ाइल फरमा देता है। और अगर वो दुख वो इंसान की तकदीर मुबरम में शामिल हो जाए
تو پھر بھی اللہ کریم اس دکھ کے اوپر بندے کو جزا عطا فرماتا ہے ٹھیک اور انسان کی اخروی زندگی سنور جاتی ہے۔ تو اس طرح انسانی زندگی میں چونکہ انسان احساسات کا مجموعہ ہے، انسانی زندگی احساسات کے دائرے میں سفر کرتی ہے، تو ہم وقت کوئی نہ کوئی احساس انسان کو دامنگیر رہتا ہے۔ مثلا انسان سے غلطی ہو جاتی ہے تو اس وقت انسان کو ندامت کا احساس اپنے اندر پیدا کرنا چاہیے کہ ایسا کیوں ہوا، مجھے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لینی چاہیے، مجھے استغفار کر لینی چاہیے۔ اور جب انسان مشکل کے وقت اور گناہ کرنے کے بعد جب انسان اللہ کی بارگاہ میں استغفار کرتا ہے بے شک تو اللہ کریم کی رحمت دونوں بازو اپنے کرم کے جیسے اس کے شایان شان ہے کھول کے بندے کا استقبال کرتی ہے۔ بے شک بے شک اور یہاں مجھے نباز عصر ضیاء الامت حضرت جسٹس پیر محمد کرم شاہ الازہری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، جو ہمارے پاکستان کی ایک موقر شخصیت ہیں اور تمام مسالک میں ان کا ایک احترام ہے، وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ نیکی جس کے کرنے کے بعد انسان تکبر کا شکار ہو جائے اس سے وہ گناہ بہتر ہے جس کے کرنے کے بعد انسان نادم ہو جائے۔ واہ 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 واہ۔ اچھا علامہ صاحب میں جاننا چاہوں گی قرآن پاک میں جو قرآنی اصلاحات ہیں ذکر کے حوالے سے، قرآن پاک جو ہے وہ ایک جگہ ارشاد باری تعالیٰ ہے پھر جب تم عرفات سے واپس آؤ تو مشعر حرام یعنی مزدلفہ کے پاس اللہ کا ذکر کیا کرو، پھر ایک جگہ پہ ارشاد باری تعالیٰ ہے بے شک یہ ذکر عظیم قرآن پاک کو کہا جا رہا ہے، ہم نے ہی اتارا ہے اور یقیناً ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے۔ پھر ایک جگہ پہ نماز کے معنی میں بھی ذکر کا جو ہے وہ آ رہا ہے کہ پس اگر تم خوف کی حالت میں ہو یا پیادہ یا سوار جیسے بھی ہو فذکر اللہ، تو اللہ کی نماز پڑھ لیا کرو، پھر جب تم حالت امن میں آ جاؤ تو انہی طریقوں پر اللہ کو یاد کرو جو اس نے تمہیں سکھائے ہیں جنہیں تم پہلے ہی جانتے تھے۔ پھر ایک جگہ پہ ارشاد ہوتا ہے ایمان والو تم اللہ کا ذکر کثرت سے کیا کرو اور صبح شام اس کی تسبیح کیا کرو۔ سو تسبیح، قرآن، نماز، یہ مختلف اصلاحات میں تو ذکر ہم اس کے 3 پورشن کر سکتے ہیں۔ ایک ہے مطلق ذکر، وہ سبحان اللہ کے ساتھ بھی ہے، الحمدللہ کے ساتھ بھی ہے، اللہ اکبر کے ساتھ بھی ہے، لا الہ الا اللہ کے ساتھ بھی ہے، اور یہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم اس کے ساتھ بھی ہے۔ مطلق ذکر کسی بھی پاکیزہ کلمے سے اللہ کا ذکر کیا جائے تو اس کو مطلق ذکر کہا جائے گا۔ ٹھیک۔ ایک وہ ذکر کی نوعیت ہے جس کی حیات اور جس کی کیفیت اللہ کریم نے خود اس کا ہمیں پابند کر دیا ہے، جی اور وہ ہے نماز۔ وہ نماز ہے اقیم الصلاۃ لذکری، نماز میرے ذکر کے لیے قائم کرو۔ تو نماز بھی اللہ کا ذکر ہے اور ذکر کی بہترین صورت نماز جو ہے وہ اللہ کا ذکر ہے، بے شک بہترین صورت ہے یہ، اس لیے کہ اس میں خاص طور پہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان تعبد اللہ کأنک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک، کہ جب تم نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہو تو یوں کھڑے ہوا کرو جیسے تم اپنے رب کی تجلیات کو دیکھ رہے ہو، واہ اور اگر یہ احساس نہ بن پائے، یہ تصور نہ بن پائے تو کم از کم اتنا تصور تو رکھو کہ تمہارا رب تمہیں دیکھ رہا ہے۔ واہ بلند ترین تصور تو یہ ہے کہ بندہ اللہ کی تجلیات کو دیکھے، لیکن یہ بھی کوئی کم تصور نہیں ہے کہ انسان اللہ کے دربار میں کھڑا ہو اور اس احساس میں ڈوبا ہوا ہو کہ شکر ہے مجھ مسکین پہ میرے مالک کی نظر ہے۔ بے شک بے شک وہ کسی نے بڑی خوبصورت بات کہی تھی، دیدار کے قابل کہاں اپنی نظر ہے، یہ ان کی عنایت ہے کہ رخ ان کا ادھر ہے۔ تو نماز یہ ذکر کی وہ قسم ہے کہ جس میں انسان حضوری کی لذات سے مالا مال ہوتا ہے ٹھیک ہے۔ اور انسان اللہ کے نور میں ڈوبا ہوا اپنے آپ کو محسوس کرتا ہے۔ ہر بندے کے اپنے درجات ایمان کے اعتبار سے اور روحانی کیفیات کے اعتبار سے اس کے اپنے جو ہیں وہ احساسات ہوتے ہیں، تو نماز بھی یہ اللہ کے ذکر کی ایک بہت اعلیٰ صورت ہے۔ بالکل صحیح۔ اور تسبیح یہ جو ہے جو ہم تسبیح، اور دوسرا یہ بھی فرما دیجئے گا تسبیح ہاتھ پہ پڑھنا، تسبیح باواز بلند پڑھنا، تسبیح دل میں پڑھنا، یا تسبیح جو ہے وہ تسبیح پکڑ کے کرنا، ان تمام چیزوں کے بارے میں بھی ویسے حکم تو ہے کہ وَسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا، بے شک صبح و شام صبح و شام اللہ کریم کی تسبیح بیان کرو۔ تو اب یہ جو تسبیح ہم پکڑتے ہیں
یہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے چونکہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو تعداد میں بتائی ہیں تو گنتی کے لیے پھر تسبیح پکڑ لی جاتی ہے، لیکن اگر تسبیح نہ بھی پکڑی جائے تو تسبیح پڑھنا یعنی مقصود تو اللہ کا ذکر ہے، اور اگر تسبیح پکڑ لیتے ہیں تو انسان کو جو ہے نا وہ غفلت کم ہوتی ہے، دوسری طرف توجہ کم ہوتی ہے، اور ایک انسان تسلسل میں وہ چلتا رہتا ہے، پڑھتا رہتا ہے، یوز ٹو ہوتا ہے۔ جی ٹھیک ہے، ہم جاری رکھیں گے اپنی بات چیت کو۔ میں یہاں پہ خوش آمدید کہوں گی مفتی منیر احمد صاحب کو بھی، بہت شکریہ تشریف آوری کا، آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ ہم اپنی گفتگو آج ذکر الہی سے کوشش کریں گے جانیں بھی، اور اپنی اس محفل کو بھی ذکر الہی سے پرنور کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ سردار ہمارے ساتھ ہمارے نعت خواں ہیں جو کہ ہمیں جوائن کر چکے ہیں، قاری اشتیاق احمد صاحب، بہت شکریہ تشریف لانے کا آپ کے بھی۔ جیسے کہ ہم آپ کو بتاتے رہتے ہیں، حکومت پاکستان کے بہت ساری ایسے کام جو شاید ہماری نظر میں اتنا زیادہ نہیں ہوتے۔ جب بات کی جاتی ہے لائف سٹاک کی تو آپ کے علم میں ہے کہ پاکستان میں 44% بچے جو ہیں وہ غیر متوازن غذا کی وجہ سے سٹنٹڈ گروتھ کا اور پھر دماغی مختلف ایسی بڑھوتری کے مسائل کا شکار ہیں، جس میں ان کی دماغی نشو و نما جو ہے وہ بھی افیکٹ ہوتی ہے۔ سو انہی چیزوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے وزیر اعظم پاکستان نے زرعی خوشحالی کے منصوبہ جو ہے اس کی بنیاد رکھی، جس کے تحت حیوانی پروٹین کی کمی دور کرنے کے لیے گھریلو مرغبانی کا فروغ کا نیا منصوبہ جو ہے وہ شروع کیا گیا ہے۔ اس میں اور کیا کیا ایسی اسکیمز شامل ہیں اور ان کے کیا فوائد ہیں، اس کا جو لوگ اس سے منسلک ہوں گے ان کو کیا فائدہ ہے اور اس کا باقی لوگوں کو کیا فائدہ ہوگا، یہ جاننے کے لیے ہم نے دعوت دی ہے پروونشل منسٹر فار لائف سٹاک اینڈ ڈیری ڈیولپمنٹ پنجاب سردار حسنین دریشک صاحب۔ سردار صاحب بہت شکریہ تشریف آوری کا اور جوائن کرنے کا۔ وزیر اعظم پاکستان کا زرعی خوشحالی منصوبہ جو ہے یہ کیا ہے، اگر ہم آپ سے جاننا چاہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں بہت مشکور ہوں کہ آج آپ نے مجھے ایک اس انتہائی اہم موضوع کے اوپر بات کرنے کا موقع دیا۔ سب سے پہلے میں اس سے پہلے کہ وزیر اعظم صاحب کے پروگرام کے متعلق اور اس کے مین خد و خال آپ کو بتاؤں، کچھ فیکٹس ہیں جو آپ کے سامنے میں رکھنا چاہوں گا۔ ہم اگرچہ زرعی ملک ضرور ہیں اور ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ خوراک زراعت کے اندر خود کفیل ہیں، لیکن اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ کیا ہم اس خود کفالت کو ایک ایفیشنٹ اور ایک احسن طریقے سے کر رہے ہیں، تو میں اس پر بہت سے کنسرن رکھتا ہوں اور میرے ذہن میں اس کے متعلق بہت سے سوال اٹھتے ہیں۔ میں اپنی بات ایک آپ کے سامنے اسٹیٹسٹیکل انالیسس رکھوں گا جس سے آپ کو میری بات مزید واضح ہو جائے گی۔ ہم اپنے اکنامک سروے آف پاکستان کے ذریعے دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم پاکستان میں تقریباً 60 ارب لیٹر دودھ پیدا کرتے ہیں ایک سال میں، اور اس کے عوض ہمارے پاس جو جانور ہیں ان کی تعداد تقریباً 8 کروڑ ہے۔ اس کے مقابلے میں مثال دوں گا سعودی عربیہ کی کہ وہاں پر 75,000 جانور ہیں اور وہ 1 ارب لیٹر دودھ پیدا کرتے ہیں۔ اچھا، اگر آپ 75,000 کی بجائے میں ایزیوم کر لیتا ہوں میتھس کی کیلکولیشن کو آسان کرنے کے لیے کہ 1 لاکھ جانور ہیں اور وہ 1 ارب لیٹر دودھ پیدا کرتے ہیں، تو ہمارے پاس تقریباً 60 لاکھ جانور ہونا چاہیے 60 ارب لیٹر دودھ پیدا کرنے کا۔ تو جو میں نے آپ کے سامنے یہ نمبرز رکھے ہیں یہ میرے اس آرگیومنٹ کو اسٹرینتھن کرتے ہیں کہ ہم ایک انتہائی ان ایفیشنٹ پروڈیوسر آف ملک اینڈ میٹ ہیں، اور یہ جو بھی چیز پیدا ہو رہی ہے یہ مفت پیدا نہیں ہو رہی، اور ہمارے پاس کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے، کوئی بھی ایسا ریسورس نہیں ہے جو ان لمیٹڈ ہو۔ آپ زمین کے وسائل کو دیکھ لیں، آپ پانی کے وسائل کو دیکھ لیں، آپ زمین کی فرٹیلیٹی کو دیکھ لیں، آپ انوائرمنٹ کے ہیزرڈز کو دیکھ لیں، تو اس میں اٹ از ہائی ٹائم۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بلیسڈ ضرور رکھا کہ ہمیں انہوں نے پانی بھی اچھا دیا، زمین بھی اچھا دیا، بٹ بہت دفعہ اس طرح ہوتا ہے کہ آپ کو جو اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں وہ ان کا شکر گزار کرنے کے ساتھ آپ کو آن ٹوز نہیں رکھتی، آپ آرام پسند، سستی اور آپ کاہلی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ بالکل دریشک صاحب، سردار صاحب، جیسے آپ نے فگرز، کچھ فیکٹس اینڈ فگرز رکھے، ہمارے سامنے ہے کہ ہمارا ہمسایہ ملک انڈیا ایک جیسی آب و ہوا ہے،
ایک جیسا ہی زمین ہے، ایک جیسے ہی حالات و واقعات ہیں تقریباً، اور وہاں پر حالانکہ گاؤ ماتا کا کانسیپٹ ہے ان کا کہ وہ اپنے ملک کے اندر گائے کی قربانی جو ہے اس کے اوپر ہنگامہ کھڑا ہو جاتا ہے، فساد ہو جاتا ہے، لیکن سب سے بڑے ایکسپورٹر ہیں دنیا میں گائے کے گوشت کے، ون آف دا بگ ایکسپورٹرز. سو ہم بہت پیچھے ہیں، جبکہ ہمارے ہاں حلال بھی ہے، ہمارے ہاں یہ کاروبار بھی حلال ہے، اور جیسے آپ کہہ رہے ہیں میٹ پروڈکشن میں بھی کم ہے. تو پھر وزیر اعظم کے اس منصوبے کے تحت بریڈ امپروومنٹ کی بات کی جا رہی ہے، کوئی نئی نسل متعارف کرانے کی بات کی جا رہی ہے، کیا اس کا حل نکالا گیا ہے؟ دیکھیے، میں انڈیا کے جو کاشتکار ہیں ان کے ساتھ بہت قریب کام کرتا ہوں، اور اب سے نہیں کر رہا، پچھلے کوئی 15-20 سال سے میں ان کے ساتھ منسلک ہوں. فصلوں کے متعلق منسلک تھا تو آپ سمجھیں کہ جو بھی فصل کے ساتھ کام کرتا ہے اس کو لائف سٹاک کا بھی ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی پتہ اندازہ چلتا رہتا ہے. سب سے پہلے تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ انڈیا کی جو گوشتی مارکیٹ ہے اور پاکستان کی گوشتی مارکیٹ میں ایک بہت بیسک فرق ہے. پاکستان میں عید کے دنوں میں تقریباً 3 دنوں میں 30 لاکھ جانور قربان ہوتے ہیں، اور پورے سال بھر میں ہم 3 لاکھ جانور ایکسپورٹ کرتے ہیں. میں پھر دہرا رہا ہوں، سال بھر میں ہم 3 لاکھ جانور ایکسپورٹ کرتے ہیں، اور عید کے 3 دنوں میں ہم 30 لاکھ جانور ذبح کرتے ہیں. ہمارے جو گوشت کے دام ہیں وہ پاکستان کی ڈومیسٹک مارکیٹ اسٹیبلش کرتی ہے، ویزاوی انڈیا کے. انڈیا میں گوشت کھانے کا رواج نہ ہونے کی وجہ سے ان کے گوشت کے دام انٹرنیشنل مارکیٹ اسٹیبلش کرتی ہے. اور ہمیں آج اس بات کو مان لینا چاہیے کہ صرف ہمارے مسلمان اور اسلامی ہونے پر نہ سعودی عربیہ، نہ یو اے ای ممالک، اور نہ ہی دنیا کا کوئی مسلم یا غیر مسلم ملک ہم سے گوشت خریدے گا تا وقتے کہ ہم کاسٹ کمپیٹیٹو نہیں ہوتے. ہمارے ہاں جو ملک میں گوشت کی قیمت ہے وہ انٹرنیشنل مارکیٹ کے مقابلے میں نسبتاً زیادہ ہے. پلس ہم بیماریوں سے پاک نہیں ہیں. ایک بہت بڑی بیماری ہے جس کا نام ہے فٹ اینڈ ماؤتھ ڈیزیز، منہ کھور کی بیماری. اس منہ کھور کی بیماری، وہ منہ کھور کی بیماری ایک امپیڈیمنٹ ہے، ایک باٹل نیک ہے جو ہمیں انٹرنیشنل مارکیٹس میں نہیں جانا چاہتی. جس وقت میں یہ گزارش کر رہا ہوں کہ ہم لوگ کاسٹ کمپیٹیٹو نہیں ہے، تو جب ہم اپنے آپ کو ویکسینیٹ کرتے ہیں اور ہم انٹرنیشنل مارکیٹ کے لیے کمپلائنٹ کرتے ہیں تو اس میں ہماری کاسٹ مزید بھی ایڈ ہوتی ہے. تو ہمیں میں اپنی بات کی طرف آتا ہوں، جو آپ کو میں سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ ہمارے لیے ریسورس ایشو نہیں ہے، ہمارے لیے پریورٹی آف پراپر پالیسیز، سمت اور ڈائریکشن کا درست ہونا اور ایک لانگ ٹرم تناظر میں اپنے سیکٹر کو دیکھنا اہم ہے. اس کو ہم دیکھ رہے ہیں، اور اس کے ہمیں دورس نتائج بھی ضرور حاصل ہوں گے. ٹھیک، جیسے میں نے آپ سے سوال کیا کہ بریڈ امپروومنٹ کی بات کی جا رہی ہے، نئی نسل کو متعارف کرانے کی بات کی جا رہی ہے، کسان کو کیا کچھ اویئرنیس، آگاہی دینے کی بات کی جا رہی ہے، پھر اسی طرح سے لوگوں نے اس کے اوپر بڑی بات بھی کی، لیکن اس گوشت کی پیداوار کو بڑھانے کے لیے وزیر اعظم کی طرف سے جو انسینٹیوز دیے جا رہے ہیں، آپ لوگوں کی طرف سے جو انسینٹیو دے رہے ہیں کسانوں کو اور لائف سٹاک کو ڈیل کرنے والے لوگوں کو، اس کے بارے میں بھی بتائیے گا. جی، پرائم منسٹر صاحب کے حکم پر ہم نے پنجاب میں ایک پروگرام جس کو فیڈ لاٹ فیٹننگ اور سیو دا کاف پروگرام شروع کیا، جس کی مالیت تقریباً 2 ارب روپے تھی، جو 2023 میں ختم ہو جائے گا. اس پروگرام کے خد و خال یہ تھے کہ جو بچھڑے بچپن میں ذبح ہو جاتے تھے ان بچڑوں کے مالکان کو انسینٹیو دیا گیا کہ آپ کو ہم 6,500 روپیہ فی جانور دیں گے ایز سبسڈی. آپ اس بچے کو ذبح نہ کریں اور اس کو ایک آپٹیمل عمر تک لے جا کر ذبح کریں. اسی طرح فیڈ لاٹ فیٹننگ کا پروگرام ہے جس کے اندر یہ طے کیا گیا کہ ہم تقریباً 4,000 روپیہ 1 سال سے 1.5 سال تک کی عمر کے بچڑے کو پالنے والے، کٹڑے کو پالنے والے ساتھی کو دیں گے. اور آپ کو اس کی ایک دلچسپ میں جہت یہ بتاتا ہوں کہ ہمیں کچھ عرصے میں یہ اندازہ ہوا کہ ہمارے پاس سیو دا کاف کا اتنا انسیڈنس نہیں ہے، تو ہم نے سیو دا کاف یا وہ جو کٹڑے ذبح کرنے والا پروگرام تھا اس کو مختصر کیا اور اس کے پیسوں کو ڈائیورٹ کیا فیڈ لاٹ فیٹننگ کی طرف، جس سے ہمارے صوبے کے اندر کئی ایسے اکنامک ماڈل وجود میں آئے ہیں جس کو دیکھ کر لوگ اس شعبے میں مزید انویسٹمنٹ بھی کر رہے ہیں
اور وہ پروگرام ہمارا ٹرانسپیرنسی کے ساتھ جاری و ساری ہے. 2023 کے اندر وہ پروگرام مکمل ہو جائے گا. بالکل صحیح. جیسے آپ فرما رہے تھے دودھ کی پیداوار کے بارے میں، ہمارے یہاں پہ اور بھی بہت مسائل ہیں. دودھ کی پیداوار بڑھانے کے لیے پھر بہت سے ناقص قسم کے ٹیکے استعمال کیے جاتے ہیں جو مضر صحت ہیں انسانوں کے لیے بھی جانوروں کے لیے بھی. اس کے اوپر پابندی بھی ہے مگر اس کے باوجود لوگ کسی نہ کسی طرح سے اس کا استعمال جو بھی کرتے ہیں. سو اس طرح کی جو پریکٹسز ہیں حالانکہ آپ کے اس میں نہیں آتی ڈائریکٹلی، لیکن لائف سٹاک سے چونکہ جڑی ہوئی ہیں تو اس کے بارے میں بھی بتائیے گا کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں. اور پھر پرندوں کی تقسیم، کیونکہ جہاں پر یہ لائف سٹاک کی بات ہوتی ہے تو وہاں پہ گھروں میں مرغی مرغبانی جو ہے یہ بھی ایک صنعت، گھریلو صنعت کا درجہ جو ہے اس کو بھی دیا جا رہا ہے. اس کے کیا فوائد ہیں اور اس کے اوپر کیسے عمل کیا جا رہا ہے؟ دودھ کے متعلق میں گزارش کرتا ہوں کہ دودھ میں اڈلٹریشن یقیناً ہوتی ہے، اور جو دودھ کی اڈلٹریشن ہے وہ ہمارے فارمر کی دودھ کی قیمت کو ڈائریکٹلی ہٹ کرتی ہے. اور دودھ کی اڈلٹریشن کو ہم اس وقت تک کریکٹ نہیں کر سکتے جب تک ہم اس کو ٹریسیبل نہیں بنائیں گے. جب تک اس کا کھرا یا اس کا پیرا کسی ایک غلطی کرنے والے کے گھر تک نہیں پہنچے گا، یہ اڈلٹریشن والا معاملہ اسی طرح چلتا رہے گا. اور ہمارا فارمر جو آلریڈی ایک عالم نزا میں ہے، اس کی اکنامک حالت بہت بہتر نہیں ہے، وہ مزید کمزور سے کمزور تر ہوتا رہے گا اس قسم کے غلط کام کرنے والوں کی وجہ سے، جو کہ دودھ کے اندر ملاوٹ اور اس قسم کی پریکٹسز کرتے ہیں. اس کے اندر فوڈ اتھارٹی اور ہم لوگ مل کے محکمہ خوراک، فوڈ اتھارٹی اور محکمہ لائف سٹاک، دیگر محکمہ جات بھی اس میں انوالوڈ ہیں، ٹرانسپورٹ ہے، SCCP ہے، پرائیویٹ سیکٹر کے سٹیک ہولڈر کے ساتھ بھی ہم بات کر رہے ہیں. اور ہم ایک پورا مربوط پروگرام ان سردیوں میں لانچ کرنے جا رہے ہیں کسی ایک شہر سے، تاکہ ہم دودھ کی ویلیو چین کو ٹریسیبل بھی کریں، انکلوسیو بھی رکھیں، اور اس کو ہم اڈلٹریشن سے پاک بھی کریں. جہاں تک مرغ بانی کے پروگرام کا تعلق ہے، ہمیں 4 سال میں 20 لاکھ برڈ تقسیم کرنا تھے. 5 لاکھ برڈ اینولی ہم تقسیم کر رہے ہیں، اور اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ ہم وہ سبسیڈائز برڈ پہلے آئیے پہلے پائیے کے تحت مختلف انٹرسٹڈ سٹیک ہولڈرز کو دیتے ہیں. اس کے اندر 20% سبسڈی حکومت وفاقی حکومت بیئر کر رہی ہے، اور 80% جو ہے وہ پنجاب حکومت بیئر کر رہی ہے. اس پروگرام کا ٹوٹل جو مالی تخمینہ ہے وہ تقریباً 50 کروڑ روپے کے قریب ہے. اور یہ پروگرام بھی سکسیس کے ساتھ اپنی جو مدت ہے اس کو پورا کر رہا ہے. ثمرات کب تک ہم دیکھ سکیں گے؟ جیسے آپ کہہ رہے ہیں بیف پروڈکشن میں اضافے کے لیے اسکیم آپ نے وزیر اعظم کی جو ہے اس کا ذکر کیا، لائف سٹاک کی طرف سے جو دی جا رہی ہے، پھر اسی طرح سے آپ نے دودھ کی پیداوار بڑھانے کے بارے میں بریڈ امپروومنٹ کی جو بات کی ہے. لیکن ان کے ثمرات ہمیں کب تک نظر آئے گا کہ ہمارے ہاں دودھ کی پیداوار میں بھی اضافہ ہو، ہمارے ہاں گوشت کی پیداوار جو ہے اس میں بھی اضافہ ہو، ہم اپنی ضروریات پورا کرنے کے علاوہ ملک کو ایکسپورٹ کی طرف بھی لے جا سکیں ان پروڈکٹس میں؟ دیکھیے، جو ہمارے لائف سٹاک سیکٹر ہے یہ کوئی بہت کوئک فکس والا نہیں ہے. اس کے اندر اگر آپ یہ توقع کریں کہ ہم ان 2, 4 یا 5 سالوں کے اندر کوئی نئی بریڈ متعارف کرا دیں گے تو شاید یہ اتنا جلدی ممکن نہ ہو. اور یہ صرف ہمارے لیے نہیں ہے، یہ آپ سمجھیں کہ دوسرے ممالک میں بھی اس کے اندر یہ ایک لمبا پروسیس ہے. میں آپ کو خوشخبری دیتا ہوں کہ ہمارے پاس پرائیویٹ سیکٹر کے ایک آؤٹ سٹینڈنگ انسان ہیں جن کا نام ڈاکٹر فاروق ہے، الحیوان نام سے ان کا ادارہ ہے ساہیوال میں، جنہوں نے ایک انورٹو فرٹیلائزیشن، ایک نئی ٹیکنالوجی آئی ہے جو دنیا میں بہت عام ہے، جو ایلیٹ جانوروں کو ریپلیکیٹ کرنے کا ایک بہت شارٹ ٹرم اور بہت جلدی کا طریقہ کار ہے. اس کا پہلا سکسیسفل پروگرام پاکستان میں کر لیا ہے. پاکستان کے اندر پہلے انورٹو فرٹیلائزیشن کے ذریعے گائے کے بچھڑے پیدا ہو چکے ہیں، اور میں توقع کر رہا ہوں کہ وزیر اعظم صاحب جب بھی لائف سٹاک کا نیکسٹ ایونٹ کریں گے اس کے اندر ہم اپنے اس پرائیویٹ سیکٹر کے ہیرو کو ضرور ایوارڈ دلوائیں گے. ہماری جو یونیورسٹی ہے آف ویٹنری سائنسز اس کے اندر بھی بریڈ امپروومنٹ کے پروگرام اور انورٹو فرٹیلائزیشن لیب کے تحت اس قسم کے ایمبریوز بھی بن رہے ہیں، اور اس قسم کے نئے اعلیٰ نسل کے بچوں کی افزائش کا شارٹ کٹ ایک طریقہ کار بھی ہم نے وضع کیا ہوا ہے. جینیٹک امپروومنٹ کے لیے ہم امپورٹڈ سیمن تقریباً 1.25 لاکھ ڈوز
हर साल हुकूमत पंजाब लगाती है, उसको हम स्केल अप करने का इरादा रखते हैं। और स्केल अप करने से ज़्यादा जो अहम चीज़ है उसके जो बॉटल नेक्स हैं और जो उसकी ख़राबियाँ हैं और उसके अंदर जो हमें डेटा सही ना मिलने की वजह से हमें ये नहीं पता आज के दिन कि हमारी बेस लाइन क्या है, हम कहाँ पर खड़े हैं। जब तक हम अपनी बेस लाइन को इस्टेब्लिश नहीं करते तो हम जितनी भी काविशें इस किस्म की करते हैं ब्रीड इम्प्रूवमेंट की, उनका वो इम्पैक्ट हम हासिल नहीं कर सकते जिस तरह के हमें करना चाहिए। डेटा की सही एक्यूरेट कलेक्शन के ऊपर हुकूमत पंजाब भी काम कर रही है और वफाकी हुकूमत का प्लानिंग कमीशन और स्टेटिस्टिकल डिपार्टमेंट भी बहुत दिलजमी और बहुत शौक़ और ज़ौक़ के साथ इस पर कार फरमा है। बिल्कुल सही, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद है सरदार हुसनैन दरेशक साहब जो कि मिनिस्टर हैं, प्रोविंशियल मिनिस्टर हैं फॉर लाइफ स्टॉक एंड डेयरी डेवलपमेंट पंजाब के। अपडेट कर रहे थे हमें असलाहात और कलीदी इक़दाम जो किए गए हैं महकमा लाइफ स्टॉक एंड डेयरी डेवलपमेंट के हवाले से। लेट्स ओपन विश के पाकिस्तान जो है वो जैसे बता रहे थे ज़रिए खुद कफ़ालत के साथ साथ ये जो लाइफ स्टॉक का शोबा है इसमें भी ना सिर्फ डोमेस्टिक लेवल पर खुद कफ़ालत हम हासिल करें जो कि है बड़ी हद तक, लेकिन इम्प्रूव करें गोश्त की पैदावार को, दूध की पैदावार को और एक्सपोर्ट की तरफ भी जाएँ ताकि हमारा एक बेहतरीन ज़र मुबादला का ज़रिया भी बन सके और गांव में मौजूद जो लोग हैं उनको एक आसान रोज़गार जो है और एक आसान ज़र मुबादला की सूरज है वो भी मैसर आए। हम आज बात कर रहे हैं अपनी रमज़ान ट्रांसमिशन में ज़िक्र की फजीलत के हवाले से और हमें ज्वाइन किया है हमारे मेहमान ने जिनको कि मैंने खुश आमदीद कहा है, मुफ्ती मुनीर अहमद साहब। मुफ्ती साहब हम जिक्र कर रहे थे, ज़िक्र अल्लाह ताला का जो एक कि तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूँगा, ये और तुम मेरा शुक्र अदा करो तो मैं तुम्हारी नेमतों को बढ़ा दूंगा, इसकी वजाहत कीजिएगा कि तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूंगा, इसका क्या मतलब हुआ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुनियादी तौर पर जिस बात का आपने तज़किरा किया, कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम वलइन कफ़रतुम इन्न अज़ाबी लशदीद, कि अगर तुम अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात का ज़िक्र करोगे तो और शुक्र करोगे तो अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें और बढ़ा के देंगे, और अगर अल्लाह तबारक व तआला की नेमतों को अगर तुम उनका शुक्र नहीं करोगे तो फिर अल्लाह तबारक व तआला उसके जज़ा के तौर पर, उसके बदले के तौर पर अल्लाह तबारक व तआला का अज़ाब हो सकते हैं। अब जहाँ तक हम ज़िक्र की जब हम बात करते हैं तो ज़िक्र में कुरान मजीद का एक नाम भी ज़िक्र है जिसमें अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि इन्ना अंज़लना इलैका ज़िक्र। तो यहाँ पर इन्ना अंज़लना इलैका ज़िक्र में जहाँ मुफस्सिरीन ने लिखा है कि इससे मुराद कुरान मजीद है, तो अल्लाह तबारक व तआला ने जो कुरान मजीद दिया है हमें, तो ये भी अल्लाह तबारक व तआला का एक ज़िक्र में एक आला तरीन ज़िक्र है। और इसी तरह नमाज के बारे में भी कहा गया कि नमाज भी अल्लाह तबारक व तआला का एक ज़िक्र है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में खुद फरमाते हैं आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम कि अक़ीमिस सलात लिज़िक्री, कि तुम नमाज को कायम करो मेरी याद के लिए। तो बुनियादी तौर पर जो अल्लाह तबारक व तआला की याद है, एक वो तो एक है नमाज के तौर पर, हम जो आदमी दिन में 5 मरतबा नमाज पढ़ता है तो वो भी अल्लाह तबारक व तआला का एक आला तरीन ज़िक्र है। कुरान मजीद की तिलावत है वो भी अल्लाह तबारक व तआला का आला तरीन ज़िक्र है। अब जब हदीस में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब एक आदमी अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात को, अल्लाह का तज़किरा, अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात का ज़िक्र दुनिया में करता है, ज़मीन पर करता है, अल्लाह तबारक व तआला आसमान में उसका ज़िक्र फरमाते हैं। न सिर्फ उसका ज़िक्र फरमाते हैं बल्कि अल्लाह तबारक व तआला लोगों के दिलों में उसकी मोहब्बत डाल देते हैं। हम जिस खित्ते में रहते हैं यहाँ औलिया किराम का बहुत बड़ा नाम है, बहुत बड़ी खिदमात हैं, जिसमें से पहले भी अल्लामा साहब गुफ्तगू फरमा रहे थे, पीर करम शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह का नाम लिया और सरा के और जो औलिया किराम हैं उनका बहुत बड़ा नाम है जिनको सदियाँ बीत चुकी, लेकिन अभी भी लोग उनका नाम लेते हैं और बड़े एहतराम के साथ, बड़े वक़ार के साथ नाम लिया जाता है। सुल्तान बाहू के विसाल को 400 साल हो चुके हैं, ज़िक्र उनका जो है वो जिंदा है। हज़रत बाबा फरीद गंज शक्कर को गुजरे 800 साल हो चुके हैं लेकिन आज भी वो हमारे दिलों में मौजूद हैं। हज़रत गौसुल आज़म शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह जो हैं उनके विसाल को 1000 साल हो गए लेकिन आज तक उनका नाम और उनका ज़िक्र और उनकी जो है वो जारी व सारी है। हज़रत अली हजवेरी अलमारूफ दाता साहब जो हैं उनको इस दुनिया से तशरीफ़ ले गए जो है 1100 साल हो गए हैं, लेकिन वही जो बात है ना हज़रत सुल्तान बाहू के मुताबिक, नाम फ़कीर नादा बाहू कबर जिना दी जीवे हूँ। सो ये जो कबर जीने का तस्वर है ये भी तो ज़िक्र इलाही के साथ ही जुड़ा हुआ है। मैं आपकी तरफ अल्लामा साहब आना चाहूँगी सर कि ये भी तो है ना कि ज़िक्र इलाही से दिल शिफा पाते हैं, कि सुकून मिलता है दिलों को। बेशक अल्लाह के ज़िक्र में ही दिलों का सुकून है,
یہ کیا اللہ کی طرف سے ایک ہمیں حکمت اور ایک مصلحت ہے؟ ارشاد ربانی ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، خبردار اللہ کے ذکر کے ساتھ ہی دلوں کو طمانینت اور سکون نصیب ہوتا ہے۔ بے شک۔ اور یہ اس کی فلاسفی کیا ہے، اس کی علت کیا ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ اصل میں اللہ کریم نے انسان کو دو چیزوں سے پیدا کیا ہے، دو چیزیں ملا کر کے پیدا کیا ہے۔ ایک انسان کا جسم ہے اور ایک انسان کی روح ہے۔ جسم پھر اربع عناصر سے ہے، آگ سے، پانی سے، ہوا سے، مٹی سے۔ یہ چار عناصر ملتے ہیں تو انسان کا جسم بنتا ہے۔ ٹھیک۔ اور انسان کے جسم کی خوراک اور اس کی غذا کا اہتمام بھی اللہ کریم نے انہی اربع عناصر سے، چار عناصر سے کیا ہے۔ جتنی انسان کی جسمانی غذا ہے وہ سب اسی سے تیار ہوتی ہے۔ لیکن روح جو ہے نا، یہ اس جہان کی چیز نہیں ہے۔ یہ اصل میں عالم بالا کی چیز ہے، یہ حریم قدس سے آئی ہے، یہ حریم ناز سے آئی ہے، یہ حریم کبریا سے آئی ہے۔ یہاں یہ پردیس میں ہے، روح یہاں پردیس میں ہے۔ اور جب کوئی آدمی اللہ کا ذکر کرتا ہے تو اس پردیسی کو پردیس میں اپنے دیش کی خبر ملتی ہے تو اس کو سکون ملتا ہے۔ واہ واہ واہ۔ اس کی مثال یوں سمجھ لیں جیسے کوئی آدمی یہاں پاکستان سے کسی دوسرے ملک میں چلا جائے اور وہاں اس کا کوئی جاننے والا نہ ہو، اجنبیت کا ماحول ہو، اداسی میں 6-7 سال گزر جائیں، اچانک وہ جا رہا تھا فٹ پاتھ پہ تو چہرے بشرے سے اسے پتہ چلا کہ یہ کوئی پاکستانی لگتا ہے، تو اس نے السلام علیکم، وعلیکم السلام، سلام دعا ہوئی، تو پوچھا کہ تم کہاں سے؟ تو اس نے کہا میں پاکستان سے۔ اب رشتہ داری نہیں ہے، پہلے اس سے ملاقات بھی نہیں، لیکن جیسے ہی پاکستان کا نام سنا، اپنے دیش کا نام سنا، تو چہرے پہ ایک مسکراہٹ آ گئی، بشاشت آ گئی، تازگی آ گئی۔ پھر اس نے مزید وہ تعارف بڑھا، تو اس نے کہا تم کس صوبے سے ہو؟ تو پتہ چلا کہ صوبہ پنجاب سے، تو اس نے بھی کہا میں بھی صوبہ پنجاب سے ہوں۔ پھر ضلع ملتے گئے تو اور جو ہے وہ تسکین بڑھتی گئی۔ پھر آگے علاقائی حوالے سے جیسے وہ تعلق بڑھتا گیا تو تسکین اور بڑھتی گئی۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ پردیسی کو پردیس میں جب اپنے دیش کی خبر ملتی ہے یا اپنے دیش کا نام وہ سنتا ہے تو اس کو تسکین ملتی ہے۔ تو روح چونکہ یہاں پردیس میں ہے، یہ اس پنجرے میں بند ہے، تو جب بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے تو اس پردیسی کو پردیس میں اپنے دیش کی خبر ملتی ہے تو اس کو سکون ملتا ہے۔ اور یہ بات یہ کسی بندے کا عقلی مفروضہ نہیں ہے، کسی بندے کی ساختہ پرداختہ بات نہیں، یہ قرآن مقدس کی نص ہے بے شک کہ جب بندہ مومن اس جہان فانی سے جانے لگتا ہے تو اس کو جو پیغام آتا ہے وہ یہ آتا ہے یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک، اے نفس مطمئنہ والے ارجعی الی ربک، اپنے رب کی طرف لوٹ آ، اپنے رب کی طرف لوٹ آ۔ لوٹ آنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ آیا تھا کسی مقصد کے لیے، کچھ عرصے کے لیے آیا تھا اور اب اس نے لوٹ کے جانا ہے۔ تو یوں کہیں کہ صدا آتی ہے میرے پردیسیا واپس لوٹ آ۔ واہ واہ، بہت خوبصورت آپ نے تشبیہات کے ذریعے علامہ صاحب اس کو بیان کیا ہے۔ لیکن میں آپ سے مفتی منیر احمد صاحب، جیسے آپ خود ذکر فرما رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں قرآن پاک کو بھی ذکر کیا، اور اسی قرآن پاک کے بارے میں ہے کہ اس میں شفا ہے لوگوں کے لیے، اس میں اور پھر یہی ہے کہ جو دکھی دل سے اللہ تعالیٰ کون ہے جو بے قرار دل کو قرار دیتا ہے۔ بات روح کی ہو رہی ہے، قرآن پاک جو لفظ استعمال کر رہا ہے وہ قلب کا کر رہا ہے کہ بے قرار دلوں کی سکون ہے اس میں۔ اس کی تھوڑی سی ہمیں وضاحت کیجیے گا، اور قرآن پاک جو ذکر ہے اس کا جو تعلق ہے شفاء الناس، لوگوں کے لیے اس میں شفا ہے، اس کا بھی کچھ تذکرہ ہو۔ بالکل، جس طرح قرآن مجید کے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے خواص رکھے ہیں، جس طرح قرآن مجید کے جو علوم ہیں ان میں سے ایک علم ہے خواص القرآن کا۔ خواص القرآن سے مراد بنیادی طور پر وہ آیات اور صورتیں ہیں جن کا تعلق اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوگوں کے ظاہری اور باطنی امراض کے علاج کے طور پر رکھا ہے۔ مثلا جس طرح ہم اور آپ جو ہے نا سنتے رہتے ہیں، بارہا پاکستان میں اس کا تجربہ بھی ہو چکا ہے، سورہ رحمان کا کئی سارے مریضوں کو شفا حاصل ہوئی، اور جس طرح اور جتنے سارے اوراد و وظائف ہیں اور آیات ہیں جن سے ہو رہا ہوتا ہے۔ اور جس طرح علامہ صاحب نے تذکرہ کیا کہ روح جو ہے وہ بنیادی طور پر آسمان کی چیز ہے، اور جسم جو ہے وہ عناصر اربعہ سے بنائے دنیا سے آیا ہے۔
تو اس وجہ سے جو چیز جہاں کی اس کو علاج اور تقویت وہیں سے میسر ہوتی ہے. جس طرح جسم جو ہے وہ دنیا سے عناصر اربعہ سے بنا، ہوا، آگ، پانی، مٹی سے بنا، تو اس کا غذا اور اس کا علاج بھی اس مٹی سے آتا ہے. اور جو روح جو ہے جب وہ جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کی طرف سے جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو قرآن مجید نازل ہوا اور جو ہر انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے روح عطا فرمائی، تو بنیادی طور پر اس کا علاج بھی جو ہے وہ ذکر الہی سے وہیں سے آتا ہے، ٹھیک اور اس کو تسکین اور تقویت بھی وہیں سے ملتی ہے. ٹھیک جیسے جو ہے نا وہ آیت جیسے پڑھی گئی اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، جی تو دلوں کا اطمینان جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر سے، اور ذکر میں اعلیٰ ترین ذکر قرآن مجید ہے اور بے اعلیٰ شک ترین ذکر نماز ہے، بے اور اس طرح جو اور اذکار ہیں، تو جو چیز جہاں کی ہے اس کو وہاں سے تقویت ملتی ہے اور وہاں سے اس کو غذا میسر ہوتی ہے. جی کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ میں اس حوالے سے ایک بات خاص طور پہ کہنا چاہ رہا ہوں. حضرت واصف علی واصف رحمۃ اللہ علیہ جی وہ ایک بہت بنیادی سی اور بڑی خوبصورت سی بات ارشاد فرماتے ہیں اس سارے فلسفے کو سمجھنے کے لیے. ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کریم نے جب حکم فرمایا کہ آدم کو سجدہ کرو جی تو فرشتوں نے سجدہ کر دیا اور شیطان اکڑ گیا. وجہ کیا تھی؟ شیطان نے انکار کیوں کیا اور فرشتوں نے تسلیم کا مظاہرہ کیوں کیا؟ وہ فرماتے ہیں کہ اصل میں شیطان نے اللہ کریم کو اپنا معبود تو سمجھا تھا، محبوب نہیں سمجھا تھا. واہ لیکن فرشتوں نے اللہ کریم کو اپنا معبود بھی سمجھا تھا، محبوب بھی سمجھا تھا. واہ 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 تو اس لیے جب اللہ کریم نے حکم ارشاد فرمایا تو انہوں نے اللہ کی محبت میں ڈوب کر جو ہے وہ اللہ کے خلیفے کو سجدہ کر دیا. تو اصل میں چونکہ ہمارا جو معبود حقیقی ہے، جو مقصود حقیقی ہے، جو محبوب حقیقی ہے، وہ اللہ کریم کی ذات گرامی ہے. بے شک اور یہ تو بڑی بدیہی سی بات ہے، یہ تو مسلمہ حقیقت ہے کہ کسی بھی محبوب کا ذکر کرنے سے یقیناً سکون ملتا ہے. جی بے شک اور اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے کہ ہر چیز سے بڑھ کے مجھ سے پیار کرو. اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بھی ہمیں یہی پیغام دیا ہے. تو جب ہم 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والی اس ہستی کے ساتھ واہ واہ محبت سے جب اس کا ذکر کریں گے تو یقیناً آپ کے دل کو سکون ملے گا. بے شک بے شک. آپ فرما رہے تھے تو ریسرچ جو ہے وہ یہ ثابت کرتی ہے کہ جیسے کوئی ماں کو بچے سے بہت محبت ہوتی ہے اور بچھڑے ہوئے ہوں، یا بچے کو ماں سے، کوئی بھی شخص جس کے دل میں حب ہو کسی بھی دوسری چیز کے لیے یا شخص کے لیے، اس پہ جب نظر پڑتی ہے تو اس کے جسم میں ایسے ہارمونز پیدا ہوتے ہیں جس کے ذریعے اس کے اندر سکون کی، اطمینان کی، خوشی کی کیفیات پیدا ہوتی ہیں. تو جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق کرتے ہیں، پھر روضہ رسول دیکھ کر ان کو جو طمانینت اور سکون ملتا ہے، جو اللہ پاک سے عشق کرتے ہیں پھر اس کے ذکر میں ان کو جو سکون ملتا ہے وہ بڑا لاجیکل ہے اور وہ سمجھ میں بھی آتا ہے. ہم ذکر کر رہے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی ذکر سے ہم اس محفل کو سجائیں گے، اور اس کے لیے میں درخواست کروں گی قاری اشتیاق احمد صاحب سے ایک نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. روک لیتی ہے آپ کی نسبت یا رسول اللہ، روک لیتی ہے آپ کی نسبت. تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں یہ کرم ہے حضور کا ہم پر. آنے والے عذاب ٹلتے یہ کرم ہے حضور کا ہم پر. آنے والے عذاب ٹلتے اب ہمیں کوئی کیا گرائے گا، ہر سہارا گلے لگا
ڈلتے ہیں، یہ کرم ہے حضور کا ہم پر، آنے والے عذاب ٹلتے ہیں، اور ذکر سرکار کے اجالوں کی بے نہایت حرفتیں خالد، ذکر سرکار کے اجالوں کی بے نہایت حرفتیں خالد، یہ اجالے کبھی نہ کم ہوں گے، یہ وہ سورج نہیں جو ڈلتے ہیں، یہ اجالے کبھی نہ کم ہوں گے، یہ وہ سورج نہیں جو ڈلتے ہیں، یہ کرم ہے حضور کا ہم پر، یہ کرم ہے حضور کا ہم پر، آنے والے عذاب ٹلتے ہیں، روک لیتی ہے آپ کی نسبت تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں، یہ کرم ہے حضور کا ہم پر، یہ کرم ہے حضور کا ہم پر، آنے والے عذاب ٹلتے ہیں۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے توفیلی ہے کہ ہماری بدعمالیوں کے باوجود اللہ تعالیٰ نے قوم شعیب کی طرح، قوم لوط کی طرح، قوم نوح کی طرح ہمیں تباہ و برباد نہیں کر دیا، اور ہمیں موقع جو ہے وہ مل رہا ہے کہ ہم اپنی مغفرت کے ذریعہ اور سامان جو ہے وہ کر سکیں۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص نماز کے بعد سبحان اللہ، الحمدللہ اور اللہ اکبر 33 بار کہے تو یہ 99 کلمات ہوں گے، اور اس کے بعد ایک بار یہ پڑھے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، تو اس کے بعد پڑھنے والے کے تمام گناہ بخش دیے جائیں گے، اگرچہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہو۔ ہم بریک پہ جا رہے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بہت سارے ایسے اوراد، اذکار، وظائف، تسبیحات آپ کے ساتھ تذکرہ کریں گے جن کے بارے میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اور مختلف اولیاء کرام سے روایات جو ہیں وہ ثابت ہیں۔ بریک کے بعد ساتھ رہیے گا۔ جو نسل در نسل زباں سے دل میں اترتا ہے، لطیف ہے، لطیف بناسپتی اور کوکنگ آئل، کیونکہ ماں سب جانتی ہے۔ لطیف بناسپتی اور کوکنگ آئل۔ شوکت خانم ہسپتال کو زکوٰۃ و عطیات دیں۔ ہوم کلیکشن کے لیے کال کریں 0800 11 555 یا 0300 0666 363 پر اپنا پتہ واٹس ایپ کریں۔ This program is brought to you by Wazir Edible Oil Refinery Shahtaj, Zara Sa Aur. شاہتاج، صحت بھری خوشیوں کا راج۔ محمد احمد حامد محمود قاسم عاقب فاتح شاهد
مشهود بشير نذير داع شاف هاد مهد ماح منج ناه رسول نبي أمي تهامي هاشمي أبطحي عزيز حريص عليكم رؤوف رحيم طه مجتبى طاسين مرتضى حميم مصطفى ياسين أولى مزمل ولي مدثر متين مصدق طيب ناصر منصور مصباح آمر حجازي نزري قريشي مضري نبي التوبة حافظ كامل صادق أمين عبد الله كليم الله حبيب الله نجي الله صفي الله خاتم الأنبياء حسيب مجيب شكور مقتصد رسول الرحمة قوي حفي مامون معلوم حق مبين مطيع أول آخر ظاهر باطن يتيم كريم حكيم سيد سراج منير محرم مكرم مبشر مذكر مطهر قريب خليل مدعو جواد خاتم عادل شهير شهيد رسول الملاحم صلى الله عليه وسلم. This program was brought to you by Wazir Edible Oil Refinery, Shahtaj, Zara Sa Aur. शाहताज, सेहत भरी खुशियों का राज। शौकत खानम अस्पताल को ज़कात व अतिया दें। होम कलेक्शन के लिए कॉल करें 0800 11 555 या 0300 0666 363 पर अपना पता व्हाट्सएप करें। जो नस्ल दर नस्ल जुबान से दिल में उतरता है, लतीफ है। लतीफ बनास्पति और कुकिंग ऑयल, क्योंकि माँ सब जानती है। लतीफ बनास्पति और कुकिंग ऑयल। शौकत खानम अस्पताल को ज़कात व अतियात दें। ऑनलाइन अतिया करने के लिए विजिट करें www.shaukatkhanam.org.pk।
खुश आमदीद। हमारा रमज़ान ट्रांसमिशन आप देख रहे हैं और एक हदीस मुबारक आपके सामने रखूंगी। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 3 किस्म के लोग ऐसे हैं जिनकी दुआ अल्लाह ताला रद्द नहीं फरमाता, जिनमें पहला कसरत के साथ अल्लाह का जिक्र करने वाले, नंबर 2 मजलूम जो अल्लाह को पुकारे, और नंबर 3 आदिल हुक्मरान। सो अल्लाह ताला हमें कसरत के साथ जिक्र करने वालों में शामिल करे। इसमें शामिल होने का तरीका कार क्या है? अल्लामा मोहम्मद असलम रिजवी साहब, आपसे जानना चाहूँगी कैसे हम उन लोगों में, ज़ाकिरीन में हमारा शुमार हो कि अल्लाह ताला के जिक्र करने वाले। तस्बीहात में तो परिंदे, पहाड़, हर अल्लाह ताला की तमाम मखलूक़ात तस्बीह कर रही हैं और बहुत तस्बीह कर रही हैं, हर वक्त कर रही हैं। देखें, इस हवाले से इंसान का मकाम बाकी सारी मखलूक से मुनफरिद है, इसलिए कि ये मुकल्लफ़ है। और हमारे ज़िक्र की 3 किस्में हैं। सबसे पहले लिसानी ज़िक्र है, ज़ुबान के साथ जो ज़िक्र करते हैं, और उसकी मुख्तलिफ़ अनवा व अक़साम, कलिमात, तय्यबात जो पहले ज़िक्र हो चुके हैं। दूसरा है ज़िक्र क़ल्बी, दिल के साथ अल्लाह का ज़िक्र। और ज़िक्र क़ल्बी का मतलब ये है कि आप अल्लाह करीम की जो आयात और निशानियाँ अनफुस व आफाक के अंदर फैली हुई हैं, उनके ऊपर गौर व फिक्र करें। यहाँ कहना चाहूँगा कि एक साइंटिस्ट अगर अपने रिसर्च सेंटर में बैठ के बहैसियत मोमिन वो इंसानी फ़लाह का कोई मंसूबा बनाता है या उसके ऊपर रिसर्च करता है, तो वो हकीकत में अल्लाह का जिक्र कर रहा है। बेशक ये कुरान पाक में हाँ, वो जो करवटों पे लेटे अल्लाह का जिक्र करते हैं और गौर करते हैं कायनात पे और कहते हैं अल्लाह तूने ये कायनात अबस नहीं बनाई। सो अल्लाह ताला भी कुरान पाक में ऐसे लोगों का जिक्र कर रहा है जो उसके ऊपर उसकी निशानियों पे तहकीक कर रहे हैं। तो ये जिक्र कल्बी है कि इंसान का दिल हमा वक़्त अल्लाह करीम की याद से मामूर रहे। और इस हवाले से एक बुज़ुर्ग हमारे पास तशरीफ़ लाए तो मैंने उनसे पूछा कि कोई ऐसी बात बताएं जो ज़िंदगी का असासा बन जाए, और आज वो तोहफ़ा मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। वो फरमाने लगे कि असल में सारी बात तो हाजिर और गैर हाजिर की है। तो मैंने कहा मुझे समझ नहीं आई, आप इसकी ज़रा वजाहत फरमा दें। वो फरमाने लगे कि एक आदमी जो लोगों में बैठा है, लेकिन बज़ाहिर तो लोगों में मशगूल है, गुफ्तगू भी कर रहा है, लेकिन बातिनन अपने रब के साथ मशगूल है। ये कैसे हो सकता है? बातिनन अपने रब के साथ मशगूल है। और हदीस पाक में भी इसका जिक्र मौजूद है कि उसको कायन व बायन कहा जाता है, कि लोगों में भी है और लोगों के साथ मशगूल भी नहीं है, बातिनन अपने रब के साथ मशगूल है। तो वो कहने लगे बुज़ुर्ग कि वो फरमाने लगे कि वो बंदा जो इस तरह अल्लाह की बारगाह में हम वक़्त ज़हनी क़ल्बी तौर पे हाजिर है, वो अगर मस्जिद में चला जाए तब भी हाजिर है, मस्जिद हराम में चला जाए तब भी हाजिर है, वो मस्जिद नबी शरीफ में चला जाए तब भी हाजिर है। फिर कहने लगे कि मैंने ऐसे लोग भी देखे हैं जो ऐन सहने हरम में भी गैर हाजिर होते हैं, काबतुल्लाह के सामने सेल्फियाँ बना रहे हैं, काबतुल्लाह का तवाफ़ कर रहे हैं और साथ साथ वो वीडियो चला रहे हैं कि मैं इस वक्त मुल्तज़िम के पास हूँ, मैं इस वक्त हजरत अस्वद के पास हूँ। तो वो लोग चाहे वो तवाफ़ कर रहे हों, चाहे उनकी ज़ुबान पे कलिमात तय्यबात हों, वो ज़ाकिर नहीं है। ज़ाकिर हकीकत में वो है कि जिसका दिल भी ज़िक्र में साथ साथ मशगूल हो। तो दूसरी किस्म है क़ल्बी ज़िक्र की, कि इंसान अल्लाह करीम की ज़ात में खोया रहे और उसको याद रखे। और तीसरा है अमल ज़िक्र बिल जवारे, कि इंसान अपने जवारे के साथ, अपने आज़ा के साथ अल्लाह का ज़िक्र करे। मसलन नमाज है, ये ज़िक्र बिल जवारे है। कोई बंदा हज करता है, ये ज़िक्र बिल जवारे है। इंसान अपनी आँखों की हिफाजत करे, इसको आवारगी से बचाए, तो ये ज़िक्र बिल जवारे है। इंसान अपने कानों को बुरी आवाज़ से बचाए, तो ये ज़िक्र बिल जवारे है। रोज़ा भी इसी तरह इंसान अपने दिल की हिफाजत करे, इसको योलीदगी से बचाए, तो ये ज़िक्र बिल जवारे है। और इसी तरह रोज़ा भी इसकी बेहतरीन मिसाल है कि इंसान जब रोज़ा रखता है तो वो पूरे का पूरा जिस्म ही अल्लाह के ज़िक्र में मशगूल होता है। तो जब हम ज़िक्र लिसानी के साथ साथ यानी ज़िक्र ज़ुबानी के साथ साथ ज़िक्र क़ल्बी में मशगूल होंगे, और साथ साथ हम जो अल्लाह करीम ने हमारे ऊपर आकाम जो है वो नाफिज किए हैं, उनकी तामील में अपने जवारे के साथ भी उसका ज़िक्र करेंगे, तो फिर हम कामिलन अल्लाह के ज़िक्र करने वाले लोगों में
शुमार हो सकते हैं। बिल्कुल, मेरे सामने एक और हदीस मुबारका है, वो आपके सामने रखूँगी मैं जनाब मुफ्ती मुनीर अहमद साहब। हज़रत मुआज़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, एक शख्स ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, कौन से जहाद का अजर ज़्यादा है? इरशाद फरमाया, जिसमें अल्लाह का जिक्र सबसे ज़्यादा हो। पूछा, रोज़ेदारों में किसको अजर ज़्यादा मिलेगा? इरशाद फरमाया, जो अल्लाह का सबसे ज़्यादा जिक्र करने वाला होगा। फिर इसी तरह नमाज, रोज़ा, हज और सदक़े के मुतालिक रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो नमाज, ज़कात, हज, सदका अफजल है जिसमें अल्लाह ताला का जिक्र ज़्यादा हो। तो हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से फरमाया, ए अबू हफ़स, जिक्र करने वाले सारी खैर व भलाई ले गए। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बिल्कुल ठीक कहते हो। सो ये जिक्र बिल लिसानी है जिसका यहाँ पे तज़किरा हो रहा है, तो कुछ ऐसे मसनून अज़कार वो हम आपसे जानना चाहेंगे। बुनियादी तौर पर जो हदीस आपने कोट की, इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो आदमी जिहाद में भी जाए तो अल्लाह के ज़िक्र के साथ रहे और बाकी तमाम आमाल में अल्लाह तबारक व तआला के ज़िक्र के साथ रहे। असल बात है अल्लाह की ज़ात का इस्तिज़ार, जिस तरह एक हदीस में आता है, अल्लामा साहब ने भी पहले कोट की, जो अंताबुदल्लाह का अन्नक तराफ़ फल्लम तकुन तराफ़ इन्नहु यराक। एक दूसरे हदीस आती है कि जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़ा कुमत फ़ी सलातिक फ़सल्लि सलात मुवद्दअन। आपने नसीहत फरमाते हुए फरमाया कि जब तुम नमाज़ पढ़ो तो ऐसी नमाज़ पढ़ो जैसा कोई अलविदा करने वाला हो, दुनिया से जाने वाला हो, तो ऐसी नमाज के अंदर खुशू और खुजू पैदा करो। एक आदमी अगर इबादत करता है, इवन के इबादत में से अफजल तरीन इबादत में से एक जिहाद बहुत बड़ी इबादत है, लेकिन उस इबादत के अंदर भी आदमी की अगर नामो नमूद आ जाता है, अपनी बड़ाई आ जाती है, या लोगों के सामने अपनी बहादुरी दिखाना आ जाता है, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये बज़ाहिर जिहाद तो कर रहा है, लेकिन ये जिहाद अल्लाह के तज़किरे से और अल्लाह के ज़िक्र से खाली है। तो वो ज़िक्र जो है, वो जिहाद जो है, या वो इबादत जो है, वो मकाम और मर्तबा नहीं पाती। जहाँ तक जो मसनून ज़िक्र हैं, तो अब हम आम तौर पर ढूंढ रहे होते हैं कि ऐसे अज़कार हमें मिल जाएं जो बिल्कुल यूनिक हों और जो ऐसे हों जो हम सुबह शाम करते रहें। लेकिन एक सादा सी बात है, अगर जब हम जिक्र की बात करते हैं तो सबसे बेहतरीन जिक्र अल्लाह तबारक व तआला का कुरान है। बेशक, यहाँ पर हम आपको एक फौरी खबर देंगे। वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान मदीना शरीफ पहुँचे हैं और अपनी इजहार अक़ीदत और मोहब्बत का इजहार वज़ीर आज़म पाकिस्तान की तरफ से कि नंगे पाँव एयरपोर्ट से मदीना शरीफ के लिए तशरीफ़ ले गए हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान मदीना शरीफ पहुँच गए हैं और वज़ीर आज़म पाकिस्तान की तरफ से अक़ीदत का इजहार, मोहब्बत का इजहार मदीना शरीफ के लिए कि नंगे पाँव जहाज़ से तशरीफ़ ले गए हैं। जी, मज़ीद तफसीलात के लिए हमारे नुमाइंदा खुसूसी हारून इलाही तूर हमारे साथ मौजूद हैं। जी हारून। जी, वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर मदीना मुनव्वरा का बेहद एहतराम किया गया है। वज़ीर आज़म इमरान खान मदीना मुनव्वरा के हवाई अड्डे पर उतरे तो वज़ीर आज़म ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर के एहतराम में अपने जूते उतार दिए। वज़ीर आज़म बगैर जूते पहने मदीना की सरजमीन पर उतरे और मदीना मुनव्वरा के हवाई अड्डे पर वज़ीर आज़म इमरान खान का मदीना के गवर्नर अमीर फैसल बिन सुलेमान बिन अब्दुल अजीज़ ने इस्तकबाल किया। वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ वज़ीर ख़ारजा शाह कुरैशी, वज़ीर दाखिला शेख रशीद, गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल, गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा शाह फरमान, सेनेटर फैसल जावेद और सूबाई वज़ीर अलीम खान भी थे। इसके अलावा वज़ीर आज़म के साथ मदीना मुनव्वरा जो है वो मुआविन ख़ुसूसी डॉक्टर शहबाज गिल और वज़ीर आज़म के नुमाइंदे ख़ुसूसी मजहबी हम आंगी जो मौलाना ताहिर अशरफी साहब हैं, वो भी वज़ीर आज़म के हमरा थे। जी, बहुत शुक्रिया हारून इलाही तूर, हमें बता रहे थे मदीना शरीफ से वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान सऊदी अरब के दौरे में मदीना शरीफ पहुँचे हैं और वज़ीर आज़म पाकिस्तान की तरफ से इजहार अक़ीदत के नंगे पाँव तशरीफ़ लाए हैं जहाज़ से बाहर और मदीना शरीफ में जूते उतार दिए हैं उन्होंने और इस तरह से मदीना शरीफ पहुँच कर रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी देंगे। हम जैसे आपके सामने मुख्तलिफ ऐसे प्रोजेक्ट्स का जिक्र करते रहते हैं जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान के विजन के मुताबिक बनाए गए हैं। उनमें से एक पनाहगाहें हैं जहाँ पर बहुत सारे ऐसे मुसाफिर बेकस, बहुत सारे ऐसे लोग जिनकी कोई दादरसी नहीं है, जिनके पास कोई छत नहीं है, उनको महफूज पनाहगाह मुहैया की जाती है। आज हमें अपडेट कर रहे हैं इस्लामाबाद की पनाहगाह के हवाले से यासिर हुसैन। जी यासिर, बताइएगा।
जी यासिर, अगर आप तक हमारी आवाज़ पहुंच रही है तो हम जानना चाहेंगे कि आप इस्लामाबाद में कौन सी पनाहगाह में मौजूद हैं और यहाँ पर क्या इंतजामात देखे जा रहे हैं आज के रोज़ा इफ्तार के हवाले से। यासिर से अभी हमारा राब्ता नहीं हो रहा, जैसे ही हमारा राब्ता बहाल होता है हम आपको इस्लामाबाद पनाहगाह की तरफ लिए चलेंगे। माजरत के साथ आपकी बात मैंने इंटरप्ट की थी, फरमाइए। जी, हम बात कर रहे थे कि जब हम मसनून अज़कार की बात करते हैं तो उनमें से कुरान मजीद जो है ये आला तरीन ज़िक्र है। बेशक कुरान मजीद की तिलावत करना और कुरान मजीद को समझना, उसके बाद फिर अमल करना। उसके बाद जो दूसरा ज़िक्र है जो आला तरीन जिसको भी कहा जा सकता है वो नमाज है। एक आदमी अगर ये चाहता हो कि मुझे कोई ऐसा ज़िक्र मिले जो कुरान और नमाज के अलावा हो तो ऐसा नामुमकिन है। यानी तमाम अज़कार जो हैं वो कुरान मजीद से माखूज़ हैं और अहादीस रसूल से माखूज़ हैं। तो सबसे जो अफजल ज़िक्र है वो तो कुरान मजीद की तिलावत है, उस पर पढ़ा जाए, उसको समझा जाए, अमल किया जाए। और दूसरा जो ज़िक्र है वो अल्लाह तबारक व तआला की याद में 5 वक्त जब नमाज के लिए आदमी हाज़िर होता है तो बुनियादी तौर पर जब अल्लाह अकबर करके आदमी नमाज की शुरुआत करता है तो अल्लाह तबारक व तआला की तस्बीह और तहमीद से शुरुआत होती है। उसकी माना और मफ़हूम को अगर समझा जाए, जिस तरह आदमी क़ियाम में खड़ा होता है, रुकू और सजदे में जाता है, अब जब एक सजदे का जो मंज़र है और वो जो अल्फाज हैं इस दोनों को अगर आपस में मिला दिया जाए तो आदमी को वह कैफियत समझ आती है। जब एक मोमिन जो है सजदे में जाते हुए एक तस्बीह पढ़ता है सुबहान रब्बियल आला, एक इंसान बड़े मकाम और मर्तबे के एतबार से, तकवा और परहेज़गारी के एतबार से कितना ऊंचा क्यों न हो जाए, लेकिन सजदे में जाकर के इस बात का अमली तौर पर इजहार करता है कि मेरी ज़ात मिट्टी में मिलने के लायक और अल्लाह की तबारक व तआला की ज़ात सबसे आला और अरफा है। ये एक ऐसा मंजर है, एक ऐसा जिक्र है कि जिस कैफियत के बारे में खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसी कैफियत में जो दुआ की जाती है अल्लाह तबारक व तआला उसको रद्द नहीं फरमाते। और दूसरा जो आपने तज़किरा किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो 3 तस्बीहात बताई है हर नमाज के बाद, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह व अल्लाह अकबर की जो तस्बीहात हैं, बुनियादी तौर पर इनको तस्बीहात फ़ातिमी कहा जाता है, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जो है बेटी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को फरमाया। तो ये हर नमाज के बाद तस्बीहात पढ़ी जाती है। अब हम आम तौर पर जब तस्बीहात पढ़ते हैं तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो तस्बीह पढ़ रहे होते हैं, कुछ लोग हाथ के उंगलियों पर जन वो उसको शुमार कर रहे होते हैं। अब ये वो तस्बीहात हैं जिनके शुमार करने के बारे में जिनकी तादाद जिक्र की गई है। कुछ वो तस्बीहात हैं जिनकी तादाद जिक्र नहीं है, बंदा जब चाहे जितना चाहे पढ़ सकता होता है। अब यूँ जहाँ पर चूँकि तादाद जिक्र की गई है तो हाथ उसको शुमार भी किया जाता है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि जब हम इसको पढ़ रहे होते हैं तो हमारी तवज्जो, ज़हन, दिमाग और आंखें कहीं और होती हैं। जिस तरह अभी तज़किरा हुआ कि हज़रत साहब ने फरमाया कि किसी बुजुर्ग ने फरमाया कि मैंने बैतुल्लाह के सामने भी लोगों को गाफिल देखा। अब यहाँ पर यह है कि आदमी मुसल्ले पर बैठा है, सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह अकबर कह रहा है, लेकिन हकीकत में वो गाफिल है, उसकी तवज्जो कहीं और है और वो तादाद गिनती पूरी कर रहा है और उसको जो उसकी हकीकी माना और मफहूम है उसकी तरफ उसकी तवज्जो नहीं है। बिल्कुल सही, हम कंटिन्यू करेंगे और मैं आऊँगी इस तरफ। वो औलिया किराम का या सूफिया किराम का एक भी था ना, जो दम गाफिल सो दम काफिर। सो ये भी एक दर्जा है बहुत कमाल किस्म का। तो ये दर्जा इंसान को कैसे हासिल हो, जबकि ताक रातों में हम सब कोशिश करते हैं कि हम ज़्यादा से ज़्यादा ज़िक्र में मशगूल रहें। तो अफजल ज़िक्र जो हैं वो कौन कौन से हैं, लेकिन उसके लिए जैसे मैं आपको बता रही थी कि हमने आपको इस्लामाबाद में पनाहगाह में भी लेके चलना है। यासिर हुसैन इस्लामाबाद में पनाहगाह में मौजूद हैं। यासिर बताइएगा कौन सी पनाहगाह में हैं आज और यहाँ पर क्या ख़ास इंतजाम किए गए हैं। यासिर, आपको मेरी आवाज़ पहुँच रही है? अगर आप मुझे सुन पा रहे हैं तो हम जानना चाहेंगे कि इस्लामाबाद में कौन सी पनाहगाह में आप इस वक्त मौजूद हैं। जी फरा, इस वक्त में G9 पेशावर मोड़ की जो पनाहगाह है। जी कंटिन्यू कीजिएगा, बताइए। जी फरा, इस वक्त मैं G9 इस्लामाबाद पेशावर मोड़ की पनाहगाह में मौजूद हूँ और यहाँ पे जैसे कि आपको पता है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान ने जो मुल्क भर में पनाहगाहों का जो सिलसिला कायम किया है उसमें ख़ास तौर पे अफ्तारी और सहरी के मौके पर वो मुस्तहिक अफराद जिनकी घर की छत नहीं है ख़ास तौर पे और जो मज़दूरी के लिए निकले हुए हैं उनके लिए यहाँ पे खाना और रिहाइश जो है वो फराहम की जाती है। आजकल चूँकि रमज़ान मुबारक का महीना है और उसमें अफ्तारी और सहरी के मौके पर 2 वक्त का जो खाना जो है वो प्रोवाइड किया जा रहा है। कोरोना की जो बीमारी है, वबा है, उसकी वजह से अब ये थोड़ा सा यहाँ पे ये चेंज किया गया है कि यहाँ पे सिटिंग बिठा के जो खाना खिलाने का, अफ्तारी करवाने का इंतज़ाम है वो
फ़िलहाल मतरूक किया गया है और यहाँ पर गिव अवे सिस्टम दिया गया है कि जो अफराद हैं उनको कोरोना SOPs को फॉलो करते हुए उनको पार्सल बना के दिया जाता है और इस तरह से वो अपनी अफ्तारी जो है वो कर लेते हैं। यहाँ पे तकरीबन बताया जा रहा है कि 600 से 700 अफराद को, मुस्तहिक अफराद को जो है वो अफ्तारी और सहरी जो है वो फराहम की जा रही है। मज़ीद ज़रा तफसीलात हम देखते हैं। यहाँ पे जो शिफ्ट इंचार्ज हैं इस वक्त सकलैन बुखारी साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे ज़रा पूछते हैं कि यहाँ पे क्या इंतज़ामात हैं ख़ास तौर पे अफ्तारी और सहरी के लिए। जी सकलैन साहब। जी, यहाँ पर जो लोग खाना खाने के लिए आते हैं उनको हम कोरोना के SOPs को फॉलोअप करवाते हैं। NCOC के जो हिदायत के मुताबिक सोशल डिस्टेंस भी उनसे करवाया जाता है और उनको खाना भी दिया जाता है। यहाँ पे सहरी और इफ्तारी दोनों होती हैं। इसके अलावा उनको नाइट स्टे भी दिया जाता है। चूँकि अब ईद नज़दीक है और लोग घरों को जाना शुरू हो गए हैं और यहाँ पर लोगों की तादाद कम होना शुरू हो गई है और इनकी जो फिगर्स वगैरह हैं वो आपको अली बुखारी साहब जो हैं वो हमारे लंगर हाट के इंचार्ज हैं वो बताएंगे बाकी तफसीलात। ठीक है। जी फ़र्क ये है कि यहाँ पे अब चूँकि इस्लामाबाद परदेसियों का शहर कहलाता है, यहाँ पे जो बाहर से लोग आते हैं दिहाड़ीदार मज़दूर वगैरह वो भी ईद के लिए अपने घरों को रवाना हो रहे हैं। तो ये भी है कि अब आइंदा इन दिनों में यहाँ पे जो आने वाले मुस्तहिक अफराद हैं उनकी तादाद भी बतदरीज कम होती जा रही है। बहरहाल इंतज़ामात यहाँ पर मौजूद हैं। हमारे साथ इस वक्त रज़ा बुखारी साहब मौजूद हैं जो ये ऑपरेशन लंगर खाने का जो सारा इंतज़ाम है उसके इंचार्ज हैं। तो इनसे हम पूछते हैं कि यहाँ पर क्या इंतज़ाम है और वो किस तरह से इसको मैनेज कर रहे हैं। जी बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले शुक्रिया PTV न्यूज़ का कि आप आए और इमरान खान के VN के मुताबिक लंगर खाने और पनाहगाह जो खिदमत कर रही है गरीब और मुस्तहिक लोगों की वो आपने उजागर किया और अवाम उन्नास को बताया। इसमें हमारे पास ये होता है कि सहरी और अफ्तारी और कोरोना SOPs को फॉलो करते हुए हम सोशल डिस्टेंस का ख्याल रखते हैं। यहाँ पे 600 से 700 लोगों की अफ्तारी और 350 से 400 लोगों की सहरी का बंदोबस्त किया जाता है, जिसमें हमारे मेन्यू में होता है मटन होता है, चिकन होता है, चावल होते हैं, फ्रूट्स दिए जाते हैं, शरबत का जाम शीरी दिया जाता है। और यहाँ पे ये ममानियत नहीं है कि एक पार्सल लें और जाएं, जितना उन्होंने खाना है हम उनको देते हैं। अच्छा, ये एक बड़ी खूबसूरत बात उन्होंने की है कि पेट भरकर जितना जिसको दिल चाहता है या जितना जिसको ज़रूरत महसूस होती है उतना उसको दिया जाता है। और जो उन्होंने मेन्यू बताया है उसमें भी बहुत अच्छी चीज़ें शामिल हैं। अल्लाह करे कि ये सिलसिला इसी जोश और जज्बे के साथ रमज़ान मुबारक के बाद भी जारी रहे, इसलिए कि भूखे जो हैं और बेआसरा जो हैं वो रमज़ान मुबारक के बाद भी उसी खुसूसी तवज्जो और मोहब्बत के मुस्तहिक हैं जितने कि वो रमज़ान मुबारक में हैं। हम जारी रखेंगे अपनी गुफ्तगू को जहाँ पर हम जिक्र कर रहे थे। मैंने आपसे एक सवाल पूछा था अल्लामा साहब और वो था जो दम गाफिल सो दम काफिर। सो ये दर्जा कैसे हासिल हो कि हम जब ताक रातों में जाग रहे हैं तो हम भी भले हम सो रहे हैं हमारे दिल जाग रहे हों, हम भी ज़िक्र इलाही में हम वक्त मशगूल हों। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कहा कि तुम्हारी ज़बान जो अल्लाह के ज़िक्र से तर रहे तो हमारा शुमार भी उन लोगों में हो रहा हो। जी इस हवाले से मैं ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि ये जो हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह ताला अलैह का फरमान है, जो दम गाफिल सो दम काफिर, इसमें फिर वही कॉन्सेप्ट उन्होंने पेश किया है कि इंसान जिस वक़्त भी हो, जहाँ भी हो, दिन हो या रात हो, उसको किसी लम्हे भी क़ल्बी तौर पर अल्लाह ताला की ज़ात गिरामी से गाफिल नहीं होना चाहिए। माह रमज़ान हो, माह रमज़ान तो एक मश्क है, माह रमज़ान तो एक रिफ्रेशर कोर्स करवाया जा रहा है, ये सबक याद करवाने के लिए कि मेरा रब मुझे देख रहा है, मेरा रब मुझे देख रहा है। और यही वो तसव्वुर है जिसने अरबों की काया पलट दी थी। और इसी के बारे में सुल्तानुल आरिफीन फरमा रहे हैं कि बंदा मोमिन को हम वक़्त ज़हनी क़ल्बी तौर पर अल्लाह की बारगाह में हाजिर रहना चाहिए। मैं वो बात कोट करूँगा कि वो माँ अपनी बेटी से कह रही थी कि बेटा दूध में पानी मिला दो, तो बेटी कहती है अम्मा ऐसा तो नहीं हो सकता, इसलिए कि अमीरुल मोमिनीन फ़ारूक आज़म ने मना किया हुआ है। तो माँ कहती है बेटा अमीरुल मोमिनीन कौन सा देख रहे हैं? तो उस बेटी ने क्या खूबसूरत और इरफान से मामूर जवाब दिया और कहा कि अमीरुल मोमिनीन तो नहीं देख रहे, लेकिन उनका खुदा तो देख रहा है, रब्बुल इज़्ज़त तो देख रहा है, तो देख रहा है। तो बस ये तसव्वुर पुख्ता हो जाए तो फिर मुआशरे में इनकलाब आ सकता है। बिल्कुल सही। पर फिर जो है वो कोई दुकान पे बैठा अगर कपड़ा बेच रहा है
چاہے وہ کپڑا بیچ رہا ہے، ایمانداری سے اگر سودا کر رہا ہے، ایمانداری سے کام کر رہا ہے تو وہ اللہ کا ذکر کر رہا ہے ساتھ ساتھ۔ بے شک۔ اگر کوئی دکان پہ بیٹھ کے کوئی اور کام کر رہا ہے تو بس یہ ہے کہ اس کا دل حاضر ہو، اچھا اللہ اگر کی تسبیح نافرمانی چل میں رہی وقت نہ ہے گزارے۔ لیکن ایمانداری نہیں ہے، جھوٹ بولا جا رہا ہے، ملاوٹ کی جا رہی ہے، مریض آ رہے ہیں تو ان کو جنیرک پرسکرپشنز دی جا رہی ہیں، مہنگی ادویات دی جا رہی ہیں، سستی بھی دی جا سکتی ہیں، استاد ہے، تسبیح چل رہی ہے، ذکر اور نماز چل رہا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ زیادہ پیسے لے کر کہ مجھے اور پیسے دیں گے تو میں ٹیوشن میں ان کو پڑھاؤں گا، اسکول میں نہیں میں نے سب کچھ بتانا، تو بھی کیا یہ ذکر ہو جاتا ہے؟ تو بھی یہ ذکر اصل مقبول ہو میں جاتا ہے؟ جیسے علامہ منیر صاحب فرما رہے تھے، قرآن مقدس سب سے بڑا ذکر ہے اور اسی سے سارے اذکار ماخوذ ہیں۔ تو قرآن مقدس جو سب سے بڑا ذکر ہے اس میں یہ بات موجود ہے، اما ما ينفع الناس فیمکث فی الارض، کہ جو انسانیت کے لیے جتنا زیادہ نفع بخش ہوگا اتنا اس کو دوام ملے گا۔ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اللہ کا ذکر کرتے ہوئے ساتھ ساتھ یہ تصور ذہن میں رکھیں کہ اللہ کریم ہم سے تقاضا کر رہا ہے کہ انسانیت کی خدمت میں پیش رہو۔ جتنا انسانیت کی خدمت کریں گے تو گویا آپ قرآن مقدس کے اس حکم کی تعمیل کر رہے ہیں، اور وہ لمحہ وہ آپ کا ذکر کا لمحہ ہے، انسانی خدمت کا لمحہ ہے، لیکن حقیقتاً وہ اللہ کے ذکر کا، یعنی بنیادی طور پہ اللہ کو یاد رکھنے کا حکم ہے نا، تو اس بندے کو اللہ یاد ہے اور وہ اللہ کی یاد میں ڈوب کے وہ سارے کے سارے کام کر رہا ہے، بے شک، تو وہ بھی عبادت ہے، وہ بھی ذکر ہے، وہ عبادت ہوگی۔ بالکل، پھر وہ ہم مصداق بنیں گے اس چیز کا کہ جو دم غافل سو دم کافر، جی شکریہ، کوئی دم غافل نہیں ہوگا لہٰذا کوئی دم کافر نہیں ہوگا۔ بالکل، ہم آپ کو یہاں پہ بتاتے چلیں کہ وزیر اعظم عمران خان کی طرف سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شہر مدینہ منورہ کا حد درجے احترام دیکھنے میں آیا ہے۔ وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان مدینہ منورہ کے ہوائی اڈے پر اترے تو احترام میں جوتے اتار دیے۔ وزیر اعظم عمران خان بغیر جوتے پہنے مدینہ کی سرزمین پر اترے۔ وزیر اعظم عمران خان روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حاضری کے لیے مدینہ منورہ پہنچے تو گورنر مدینہ منورہ امیر فیصل بن سلمان بن عبدالعزیز نے ان کا استقبال کیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی، وزیر داخلہ شیخ رشید احمد، گورنر سندھ عمران اسماعیل، گورنر خیبر پختونخوا شاہ فرمان، سینیٹر فیصل جاوید خان اور صوبائی وزیر علیم خان وزیر اعظم کے ہمراہ تھے۔ معاون خصوصی ڈاکٹر شہباز گل اور وزیر اعظم کے نمائندہ خصوصی برائے مذہبی ہم آہنگی مولانا طاہر اشرفی بھی اس موقع پر موجود تھے۔ ایک دفعہ پھر آپ کو بتاتے چلیں، وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شہر مدینہ منورہ کا حد درجے احترام دیکھنے میں آیا ہے۔ وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان مدینہ منورہ کے ہوائی اڈے پر اترے تو احترام میں جوتے اتار دیے۔ وزیر اعظم عمران خان بغیر جوتے پہنے مدینہ منورہ کی سرزمین پر اترے۔ ذکر الہی کے حوالے سے ہم بات چیت کر رہے ہیں اور میں آپ کی طرف آنا چاہوں گی مفتی منیر احمد صاحب۔ بہت سارے کلمات رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ہمیں ملتے ہیں۔ افضل الذکر لا الہ الا اللہ، سب سے بہترین ذکر جو ہے وہ لا الہ الا اللہ ہے۔ پھر اسی طرح سے یہ ایک آیت مبارکہ ہے جو کہ جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور یہ ایسے لوگ ہیں کہ جب کوئی برائی کر بیٹھتے ہیں یا اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھتے ہیں تو اللہ کا ذکر کرتے ہیں، پھر اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، اور اللہ کے سوا گناہوں کی بخشش کون کرتا ہے، اور پھر وہ گناہ جو کر بیٹھے ہیں اس پر جان بوجھ کر اصرار بھی نہیں کرتے۔ جب حضرت آدم کی خطا کا ذکر ہوتا ہے تو یہ بھی ذکر ہوتا ہے کہ انہوں نے اللہ سے کچھ کلمات سیکھ لیے اور ان کے ذریعے سے اپنے رب سے معافی مانگی، اور پھر انہیں خطا نہیں نسیان، جی، تو اس کے ذریعے سے معافی مانگی، معافی کے خواستگار ہوئے، اللہ تعالیٰ نے انہیں معافی عطا کی۔ سو یہ کلمات جو ہیں کچھ خاص، جیسے حضرت یونس علیہ السلام کا کلمہ ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، کہ اس کے حوالے سے توبہ کی جائے تو توبہ قبول ہو جاتی ہے۔ بالکل، جس طرح پہلے تذکرہ ہوا کہ سب سے افضل ذکر جو ہے وہ قرآن مجید ہے، اور خود قرآن مجید میں وہ دعائیں سکھائی گئی ہیں، جس طرح رب انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ والدین کے لیے دعا کے بارے میں بتایا گیا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ اس کے علاوہ جو مسنون دعائیں ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہیں، وہ صبح کو سونے سے لے کر کے رات کو سونے تک، یعنی پورا دن میں
آدمی جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا تذکرہ کرتا رہتا ہے، تذکرے سے مراد یہ ہے کہ کھانا کھانے کے لیے، مسجد میں جانے کے لیے، مسجد سے باہر آنے کے لیے، یہاں تک کہ قضاء حاجت جانے کے لیے اور واپس آنے کے لیے بھی دعائیں جو نقل کی گئی، یہ بنیادی طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کا تذکرہ ہے۔ اب ان جو ہم چلتے پھرتے دعائیں کرتے رہتے ہیں، اگر ان میں سے کوئی ایک دعا بھی قبول ہو جائے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سکھائی، مثال کے طور پر میں ایک دعا کا تذکرہ کر لیتا ہوں کہ جب ہم مسجد میں جاتے ہیں تو دعا پڑھی جاتی ہے اللہم افتح لی ابواب رحمتک، اب اے اللہ میرے لیے رحمت کے دروازے کھول دیں۔ اگر یہ ایک دعائی قبول ہو جائے، یعنی جن کی جتنی ساری دعائیں ہیں ان میں سے ایک دعا اگر قبول ہو جائے، اگر اللہ کے رحمت کے دروازے کسی انسان کے لیے یا کسی امت کے لیے، کسی قوم کے لیے کھل جائیں، تو اب اس کو پھر کسی اور چیز کی ضرورت نہیں پڑتی۔ اور اس کے علاوہ جب ہم جتنے سارے اعمال کرتے رہتے ہیں، تمام اعمال کے بارے میں ہمیں بتا دیا گیا۔ دوسرا ایک اور چیز میں یہاں منشن کرنا چاہوں گا کہ جو ذکر الہی ہے اس کے جو یہ مسنون اذکار ان کا بھی ہم تذکرہ کرتے ہیں، ذکر بالجوارح کا تذکرہ بھی یہاں پر ہوا۔ دوسرا ایک یہ کہ ذکر ہم اپنی زاویہ نگاہ بدلنے کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر ہم نے کسی بھی کام کو اپریشیٹ کرنا ہے، کسی کو حوصلہ افزائی کرنی ہے، تو وہاں پر ہم واہ کرنے کے بجائے، زبردست کہنے کے بجائے سبحان اللہ الحمدللہ کا جب تذکرہ کرتے ہیں تو یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر ہے۔ جب ہم کوئی اچھی چیز دیکھتے ہیں تو اس کو ہم واہ کہنے کے بجائے سبحان اللہ کہہ دیں۔ اب جب ہم کوئی نعمت ہمیں مل جاتی ہے تو وہاں پر ہم کوئی اور لفظ کہنے کے بجائے الحمدللہ کہہ دیں۔ ایک اور چیز جو سلام کے بارے میں کہہ دیا گیا ہے کہ یعنی سلام کو عام کریں، بنیادی طور پر سلام خود ایک دعا اور ذکر ہے۔ جب آدمی کسی کے ساتھ ملتا ہے، سامنا کرتا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ، جس کی معنی یہ ہے کہ تمہارے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے سلامتیں اور رحمتیں اور برکتیں تمہیں حاصل ہوں، تو یہ بنیادی طور پر وہاں سے بھی اسی طرح کا جواب آتا ہے۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اگر ایک دعا بھی قبول ہو جاتی ہے تو آدمی کی زندگی بدل جاتی ہے۔ بے شک بے شک۔ یہ ایک اور حدیث مبارکہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ایک دن جبرائیل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے تھے، اچانک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سر اوپر اٹھایا۔ جبرائیل نے فرمایا کہ یہ آسمان کا ایک دروازہ ہے جس کو آج ہی کھولا گیا ہے، اس سے پہلے کبھی نہیں کھولا گیا، اور اس سے ایک فرشتہ نازل ہوا ہے، جو فرشتہ آج نازل ہوا ہے، اس سے پہلے کبھی نازل نہیں ہوا۔ فرشتے نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کہا اور خوشخبری سنائی کہ آپ کو 2 نور دیے گئے ہیں، جن میں سے ایک سورۃ الفاتحہ اور ایک سورہ بقرہ کا آخری حصہ، آپ ان میں سے جو بھی حروف پڑھیں گے آپ کو اس کا اجر عظیم مل جائے گا۔ یہ 2 ایسی سورہ مبارکہ۔ پھر سورہ ملک ہے جس کے بارے میں ہمیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مغفرت تک جو ہے یہ اپنے پڑھنے والے کی جو ہے وہ کرواتی ہے۔ اور ایسے کون سے اذکار؟ حضرت ام ہانی ان کو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو تحفہ عطا فرمایا، وہ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ساری امت کو اس کے اوپر عمل کرنا چاہیے۔ بڑا خوبصورت تحفہ ہے۔ آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ 100 دفعہ پڑھا کرو سبحان اللہ، 100 دفعہ الحمدللہ، 100 دفعہ اللہ اکبر، اور 100 دفعہ پڑھا کرو لا الہ الا اللہ۔ ساتھ ہی آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کا ثواب بھی بیان فرمایا، اجر بھی بیان فرمایا۔ فرمایا جب تم پڑھو گی 100 دفعہ سبحان اللہ پڑھو گی تو یوں سمجھو جیسے تم نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد سے 100 غلام آزاد کیے۔ اور جب تم پڑھو گی الحمدللہ تو یوں سمجھو جیسے تم نے زین ڈالے ہوئے، لگام ڈالے ہوئے، ساز و سامان سمیت 100 گھوڑے میدان جہاد میں بھیجے ہیں۔ آج کے دور میں جب کہ جہاد کا کانسیپٹ بدل چکا ہے اور آج یہ ایٹم بم اور توپیں ہیں، تو آج کا انسان سوچتا ہے کہ میں بھی قرون اولیٰ میں ہوتا تو میرے نامہ اعمال میں بھی اس طرح کا ثواب ہوتا۔ تو کیسا موقع دیا گیا ہے۔ اور تیسرے نمبر پہ ارشاد فرمایا کہ جب تم پڑھو گی نا اللہ اکبر تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ یوں سمجھو جیسے تم نے کلادہ پہنا کے، ہار پہنا کے 100 موٹے تازے اونٹ حرم شریف میں قربانی کے لیے بھیجے ہیں، تو اتنا ثواب ہے۔ اور فرمایا کہ 100 دفعہ پڑھا کرو لا الہ الا اللہ، تو جب تم یہ کلمات پڑھو گی تو اس وقت زمین سے لے کر آسمان تک یہ ساری فضا اجر سے معمور ہو جائے گی جو اللہ کریم تمہیں عطا فرمائے گا۔ اور ساتھ ہی ارشاد فرمایا ام ہانی جس دن تم یہ وظیفہ کرو گی اس دن تم سے بڑا اور کوئی وظیفہ کرنے والا نہیں ہوگا تو سوائے اس کے جو یہی وظیفہ کرے۔ تو اس جملے کے ساتھ تخصیص ختم ہو گئی، آپ نے اپنی امت کو بھی یہ تحفہ عطا فرما دیا کہ امت بھی یہ وظیفہ کرے۔ معروضی حالات جیسے مفتی صاحب فرما رہے تھے، معروضی حالات کے مطابق ذکر بھی ہوتا ہے، وظائف بھی ہوتے ہیں۔ آج کے حالات جیسا کہ ہم کووڈ سے گزر رہے ہیں،
تو اس میں پوری امت کو 2 کام بہت توجہ سے کرنے ہیں. ایک اللہ کی بارگاہ میں استغفار کرنا ہے. جی بحیثیت مجموعی ہمیں استغفار کرنے کی ضرورت ہے، اور بحیثیت مجموعی ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پہ کثرت سے درود پڑھنا ہے. اس لیے کہ جب بندے کی زبان پہ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا نام آتا ہے تو رحمتیں اس کی جانب متوجہ ہو جاتی ہیں. جب ہم کثرت سے اور بحیثیت مجموعی پوری قوم نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پہ درود پڑھیں گے تو اللہ کی رحمتیں متوجہ ہوں گی، اور رحمت اور زحمت یہ دونوں اکٹھے نہیں رہ سکتی. یا زحمت رہے گی یا رحمت رہے گی تو اللہ کی رحمتوں کو متوجہ کرنے کا یہ بہترین موقع ہے. خاص طور پہ رمضان کی جتنی گھڑیاں ہمارے پاس باقی ہیں، رمضان میں تو اللہ کی رحمتوں کا سلسلہ کئی گنا بڑھ جاتا ہے. عام حالات میں بھی جو ہے وہ اللہ کریم کرم فرماتا ہے، لیکن ماہ رمضان میں اگر نفل پڑھتے ہیں تو فرض کے برابر ثواب ملتا ہے، اور فرض پڑھتے ہیں تو 70 فرضوں کا ثواب ملتا ہے. تو اسی طرح اللہ کی رحمتیں بھی اسی لحاظ سے متوجہ ہوں گی. تو پوری قوم کو یہ استغفار کا اور درود پاک کا التزام کرنا چاہیے. بالکل صحیح. ہم یہاں پر ایک بریک کے لیے اس وقت رک رہے ہیں، اور بریک کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں. ساتھ رہیے گا. شوکت خانم ہسپتال کو زکوٰۃ و عطیات دیں. ہوم کلیکشن کے لیے کال کریں 0800 11 555 یا 0300 0666 363 پر اپنا پتہ واٹس ایپ کریں. جو نسل در نسل زباں سے دل میں اترتا ہے لطیف ہے. لطیف بناسپتی اور کوکنگ آئل، کیونکہ ماں سب جانتی ہے. لطیف بناسپتی اور کوکنگ آئل. شوکت خانم ہسپتال کو زکوٰۃ و عطیات دیں. ہوم کلیکشن کے لیے کال کریں 0800 11 555 یا 0300 0666 363 پر اپنا پتہ واٹس ایپ کریں. جو نسل در نسل زباں سے دل میں اترتا ہے لطیف ہے. لطیف بناسپتی اور کوکنگ آئل، کیونکہ ماں سب جانتی ہے. لطیف بناسپتی اور کوکنگ آئل. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على قدم ایسے بڑھاؤ، بھروسہ جیت کا ہو، لگن دھرتی سے اپنی، یقین منزل کا ہو. عہد دوہرا رہے ہیں، قدم بڑھتے رہیں گے. وطن کا نام اونچا صدا کرتے رہیں گے. پینتھر ٹائر، پینتھر لگاؤ، فکر مٹاؤ. آئیے ایسے ہی اپنا دسترخوان بڑھائیں، پر صرف رمضان میں نہیں بلکہ یہ سلسلہ پورے سال چلتے رہنا چاہیے. آپ کے جذبے اور محبتوں میں شامل رہے گا شاہتاج کوکنگ آئل اور بناسپتی کا پیار اور
रसद तो बढ़ाए अपना दस्तरखान। जरा सा शाहताज, सेहत भरी खुशियों का राज। लाहौर में मगरिब की आज़ान का वक्त हो गया है। दूसरे इलाकों के नाजरीन अपने मकामी वक्त के मुताबिक रोज़ा इफ्तार करें। अल्लाहुम्मा इन्नी लका सुमतु व बिका आमनतु व अलैका तवक्कलतु व अला रिज़्क़िका अफ़्तरतु। ऐ अल्लाह, मैंने तेरे लिए रोजा रखा और तुझ पर ईमान लाया और तुझ पर भरोसा किया और तेरे अदा किए हुए रिस्क से रोजा इफ्तार किया। खुश आमदीद। आप हमारा रमज़ान ट्रांसमिशन देख रहे हैं और आज हम ज़िक्र की फजीलत जो है वो आपके सामने बयान कर रहे हैं। एक ज़िक्र जो है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें वो सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम भी अता किया है कि रोज़ाना सुबह जो है 100 दफ़ा इसकी तस्बीह जो है वो कर ली जाए। इसके अलावा और कौन सा ऐसा ज़िक्र है जिसका आप ज़िक्र करना चाहेंगे मुफ्ती मुनीर अहमद साहब? बिल्कुल, हम जैसे पहले तज़किरा कर रहे थे कि यानी ज़िक्र जो वो मसनून अज़कार हैं, जैसे एक आपने ज़िक्र किया सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम, एक और मसनून ज़िक्र है सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। इसको मुकम्मल किया जा सकता है। जी बिल्कुल। अब दो ये तस्बीहात हो गई। तीसरा अभी तज़किरा हुआ इस्तिग़फ़ार का। आमतौर पर ये लोग समझ रहे होते हैं कि इस्तिग़फ़ार जो किया जाता है वो गुनाहों की बख्शिश के लिए होता है। हकीकत में इस्तिग़फ़ार जो है वो दर्जात की बुलंदी के लिए भी है। जिस तरह कुरान मजीद में अल्लाह ताला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हैं कि इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़त्ह व रअयतन नास यदख़ुलूना फ़ी दीनिल्लाहि अफ़वाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तग़फ़िर। यहाँ पर मुफ़स्सिरीन ने लिखा है कि ये दर्जात की बुलंदी है। तो बुनियादी तौर पर ये एक नेक आदमी भी अगर इस्तिग़फ़ार करता होता है तो ये न समझा जाए कि कोई गुनाहों की बख्शिश तलब की जा रही है। यकीनन अल्लाह तबारक व तआला के जन्नत से गुनाह माफ़ फरमा देंगे, लेकिन दर्जात की बुलंदी के लिए। और चौथी एक और बात, जो दुरूद शरीफ जो है उसकी एक तस्बीह है। चार तस्बीहात बुनियादी तौर पर ये सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम और इस्तिग़फ़ार के कलमात और दुरूद शरीफ, ये चार अगर किए जाएँ तो मेरे ख्याल में रमज़ान की ये बाबरकत जो सातें हैं और आखिरी अय्याम जो हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला से उम्मीद है कि हम सब ज़ाकिरीन में शुमार किए जाएँ। इंशाअल्लाह। तो बहुत इंशाअल्लाह शुक्रिया अल्लाह तबारक व मुफ्ती तआला मुनीर अहमद साहब आपकी तशरीफ़ आवरी का, अल्लामा मोहम्मद असलम रिजवी साहब आपकी तशरीफ़ आवरी का, और आपसे इजाज़त लेंगे। इंशाअल्लाह कल आपसे मुलाकात होगी। उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। जाते जाते कारी इश्तियाक़ अहमद साहब से हम दरख्वास्त करेंगे एक नातिया कलाम के लिए। मदीना की वो देखी फ़ज़ाए याद आती हैं, वो सहरा सितम लोगों के आका की
وہ صحرا کے نظارے وہ ہوائیں یاد آتی ہیں مدینے